بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا بكم أيها الطلاب الأكارم والطالبات الكريمات. إن شاء الله تعالى اليوم سندرس من رقم الصحيفة من كتاب العربية لغير أبنائها. كم هذا رقم الصفحة؟ كم رقم الصفحة هذا يا طلاب؟ أخبروني كيف تقرؤون بالعربية هذه الكلمة؟ لا ليس سبعة يا خالد، هذا ثمانية وخمسون. ثمانية وخمسون تو 58 پیج نمبر سے پڑھیں گے. اور یہ کون سی بک ہے؟ العربیہ لغیر ابنائیہ والی بک ہے. اگر آپ کو یاد ہو میں نے ایک بلو بک شیئر کی تھی آپ کو، تو جو بلو کلر کا اوپر ٹائٹل تھا یہ والی بک ہے. تو اس سے جو ہے وہ ہم آج اس کے پیج نمبر 58 پر ہیں. ایک منٹ رکیں، بلکہ نا پیج نمبر 58 یعنی ثمانیہ وخمسون رقم صفحہ. ونحن نقرا منہنا، یہاں دیکھیں لکھا ہوا انہوں نے، آپ دیکھ رہے ہوں گے تعارف، کیا لکھا ہوا بتائیے؟ تعریف لکھا ہوا، تعریف. تو تعریف بھی کہتے ہیں عربی میں تعارف کو، انٹروڈکشن کو، اور جو ہے اسی کے ساتھ ساتھ تعارف بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں بتائیے؟ تعارف. تو تعریف یا تعارف کوئی بھی ایک ورڈ لکھ لیں آپ، تعارف بھی لکھ لیں آپ تعریف کی جگہ. اور اگر آپ کو کہنا ہے کہ اپنا ذاتی تعارف، سیلف انٹروڈکشن، تو آپ نے عربک میں جو لکھنا ہے تعارف ذاتی، کیا کہیں گے؟ تو یہ سیلف انٹروڈکشن ہو گیا، اپنا ذاتی تعارف ہو گیا، تعارف ذاتی. اب یہاں پر ایک خاتون کا پہلے تعارف ہے، اور سب اسٹوڈنٹس کو میں چاہوں گا کہ وہ توجہ سے یہاں دیکھتے رہیں، تاکہ جو ہے پہلے آپ کو ایک انٹروڈکشن، چھوٹا سا ڈیڑھ لائن کا انٹروڈکشن ہے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر اپنا بھی آپ سب نے آج بنانا ہے اور پریکٹس کرنی ہے اور سنانا بھی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور ایک دو ویڈیوز ہیں وہ بھی ہم آپ کو شیئر کریں گے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأوا معي، میرے ساتھ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیلا من الاردن. لیلا من الاردن. لیلا نامی خاتون جارڈن سے ہے. اردن جارڈن کو کہتے ہیں، اور اردو میں بھی ہم اردن کہتے ہیں، ملک کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ تو لیلا جو ہے وہ اردن سے تعلق رکھتی ہے، یہ مطلب ہے لیلا اردن سے ہے. مطلب کیا ہے؟ لیلا کا تعلق اردن سے ہے. لیلا من الاردن تعمل طبيبة في مشفى عمان. اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ یہ ہے تعمل، کیا لکھا ہوا ہے یہ بتائیں اسٹوڈنٹ؟ تعمل وہ کام کرتی ہے، تعمل مانا وہ کام کرتی ہے، طبيبة ایز اے ڈاکٹر، وہ ڈاکٹر کے طور پر کام کرتی ہے، فی مشفى عمان، عمان کے ایک ہسپتال میں، ہاسپٹل میں. فی مشفى عمان، عمان جو ہے یہ جارڈن ہی کا کیپیٹل ہے، یہ جو اردن ہے نا اس کا کیپیٹل عمان ہے، اور ایک اور ملک ہے جسے سلطنت عمان کہا جاتا ہے، عمان، وہ عمان ہے. عین کو پیش ہے، میم پہ تجدید بھی نہیں، یہ کیا ہے؟ عمان، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ جارڈن کا کیپیٹل ہے، یہ الگ ایک سٹی ہے. فی مشفا عمان. تو دوبارہ بولتے ہیں لیلا من الاردن تعمل طبیبۃ فی مشفا عمان متزوجہ. وہ میرڈ ہے، شادی شدہ ہے، دیکھیں خاتون ہے نا، تو متزوجہ. ولہا اور اس کے، واو الگ ہے اور لہا کا معنی ہے اس کے، اور یہ ہا اس سے آئیے کیونکہ یہ لیلا کی طرف جو ہے یہ ریفر کر رہی ہے پروناؤن، ٹھیک ہے نا؟ ولہا اور اس کے ثلاثۃ اطفال. سب بول دیں ثلاثۃ اطفال، اگر پورے عرب لگانے ہیں تو یوب لگائیں گے، ثلاثۃ اطفال، کیونکہ عربک لینگویج کا یہ گرامر کا رول ہے کہ تین سے لے کر دس تک کے جب بھی کاؤنٹنگ ورڈز آئیں گے، اس اسماء اعداد آئیں گے، ثلاثہ، اربعہ، خمسہ، ستہ، سبعہ، ثمانیہ، تسعہ، عشرہ، تین سے دس تک جب یہ اعداد آئیں تو اس کے بعد والا جو ورڈ ہوتا ہے وہ پلورل آتا ہے اور اس کو زیر آتی ہے. کیا کہا ہم نے؟ وہ پلورل آتا ہے اور اس کو زیر آتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تین ہے، تو تین سے دس تک میں یہ رول لگتا ہے، تو ہم دیکھیں یہ پلورل ہے کیونکہ اطفال کس کی جمع ہے؟ طفل کی جمع ہے، اس کا سنگولر طفل ہے، تو پہلی بات تو یہ پلورل رکھا انہوں نے، اور اس کے علاوہ کیا کیا؟ اطفالن ہم کیا دیں گے یہاں؟ زیر دے دیں گے. یہ عربی کا قاعدہ ہے، اگر آپ کو اعراب لگانی تو پتا ہونا چاہیے. پھر اس میں ایک اور خصوصیت یہ ہے، اور بڑا ہی عجیب سا ایک رول ہے تین سے لے کر دس تک کی گنتی کا، کہ یہاں دیکھیں میں نے ثلاثۃ میں گولتا لگائی، کیا لگائی؟ میں ثلاثۃ بھی تو کہہ سکتا تھا، کیا ثلاثۃ اطفال، لیکن ایسے نہیں کہہ سکتے ہم،
کیونکہ تین سے لے کر دس تک کی گنتی کا یہ بھی رول ہے عربک لینگویج میں کہ جب جو کاؤنٹڈ ورڈ ہو, جیسے کاؤنٹڈ ورڈ یہاں کیا ہے جسے گنا جا رہا ہے وہ کیا اطفال ہے بھائی, تین کیا ہے بچے اور اس کے تین بچے, تو جب یہ کاؤنٹڈ ورڈ جو ہے میل ہوگا کیا ہوگا یعنی مذکر ہوگا تو گنتی میں تا لگا دیں گے, کیا لگا دیں گے تا لگا دیں گے گنتی میں. حالانکہ عام رول کیا ہے, ایک جنرل رول کہ مذکر کے لیے تا نہیں آتی اور مونث کے لیے تا آتی ہے, لیکن صرف تین سے لے کر دس تک کی گنتی کا یہ رول ابھی میں بتا رہا ہوں. ویسے تو اور بھی ہیں اور جو ہم نے نوٹس آپ کو اگر شیئر کیے ہیں اور نہیں بھی کیے تو میں کر دوں گا, تو اس کے اینڈ میں ایک سے سو تک کی گنتی کے رولز آپ کے پاس ہیں نا درخشا, آپ کی کلاس میں پہلے کیے تو صحیح ہے وہ. اب یہ نوٹس جو ہے نا ہم آپ کو شیئر کر دیں گے گروپ میں سب اسٹوڈینٹس کو, تو اس میں آپ ایک سے لے کر سو تک کی گنتی کے قواعد بھی پڑھ لیجیے. تو اب جیسے یہاں پر اطفال جو ہے وہ میل ہے تو کیا ہو گیا, ثلاثہ کی نا کیا آ گئی, تا آ گئی, ٹھیک ہے نا, تا آ گئی. مذکر کے لیے تا آ رہی گنتی کے اندر یہ رول ہے, اور مونث میں یہ تا نہیں آتی. اگر یہاں مونث ورڈ ہوتا اطفال کی جگہ کوئی اور ہوتا تو پھر تا نہیں آتی. تو بس یہ کچھ باتیں گنتی کے حوالے سے. تو ولہ ثلاثۃ اطفال, اور اس کے تین بچے ہیں. تسکن فی وسط المدینہ, کیا مطلب ہو گیا, وہ رہتی ہے شہر کے بیچ میں, فی میں, وسط سین کو زبر ہے, جان بوجھ کے میں نے زبر لگے, وسط وسط پڑھتے ہیں اسٹوڈینٹس نہیں, وسط. تو تسکن فی وسط المدینہ, وہ رہتی ہے شہر کے سینٹر میں, بیچ میں, سٹی سینٹر میں رہتی ہے. ہاتفہا, ہاتفہا کی جگہ یہاں ایک ورڈ بنا لیں, رقم لکھیں, رقم ہاتفہا, دوبارہ بول دیں, رقم ہاتفہا, اس طرح کر کے ملا کے پڑھیں گے, رقم ہاتفہا. ہاں مانا اس کا, یعنی لیلہ کا, اس کا فون نمبر, ہاتف کا مانا ٹیلی فون پڑھا تھا نا, اس کا ٹیلی فون نمبر یہ ہے. اب کیا نمبر ہے پڑھتے جائیں, عربی میں آپ بتائیں کیا لکھا ہوا, یہ سب بولیں, ستا اور سبعہ, یہ سیون ہے, دیکھیں عربی میں سیون ایسے لکھتے ہیں, ستا سبعہ ثلاثہ ثمانیہ ستا ستا. اگر یہاں زیرو ہوتا تو عربی میں زیرو کو کیا کہتے ہیں, صفر نہیں, صفر, وہاں پر فے بھی ساکن ہوگی, صفر, صوت فیرے. زیرو کو عربی میں کیا کہتے ہیں, یو, صفر. اچھا اب اس کے بعد آگے ہے, تحب القراءة, سب بولیں, تحب کا مطلب اسے پسند ہے پڑھنا, اسے پڑھائی پسند ہے, ریڈنگ پسند ہے, مطالعہ کرنا پسند ہے, اسٹڈی کرنا پسند ہے. تحب القراءة, اسے پڑھنا پسند ہے. کوئی ایک پڑھ کے سنا سکتا ہے جو ہم نے پڑھا ابھی تک؟ لیلہ من الاردن تعمل طبیبۃ فی مشفا عمان. ہاں ہم نے ایک اور بھی ورڈ بتایا تھا مشفا کی جگہ کیا ہو سکتا تھا, مستشفا, تو فی مشفا عمان. متزوجا ولها ثلاثه اطفال تسكن في وسط المدينه, وسط المدينه, وسط المدينه, رقم هاتفها سته, ہاں سته, سبعه, ثلاثه, اربعه, ستہ, ستہ, تحب القراءة, تحب القراءة, اسے کیا اچھا لگتا ہے, پڑھنا پسند ہے, اچھا لگتا ہے. اچھا اب ہم نے مشفا کی جگہ ایک اور ورڈ یہاں لکھ دیا, مستشفا بھی کہتے ہیں, تو اگر آپ چاہیں مشفا بولیں چاہے مستشفا بولیں, فی مستشفا عمان یا پھر فی مشفا عمان. ایک اور کوئی پڑھ لیں اسٹوڈنٹ آپ میں سے, ہاں تحب القراءة. اور کوئی پڑھ کے بتا سکتا ہے آن لائن اسٹوڈینٹس میں سے کون پڑھے گا؟ نعم من یقرأ منکم یا طلاب, کوئی پڑھنا چاہے گا تو پڑھ لیں آن لائن اسٹوڈینٹس میں سے. نعم یا طلاب, تفضلی یا دکتورہ, تفضلی یا عظمہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لیلہ من الاردن تعمل طبیبۃ فی مشفا عمان
متزوجة ولها ثلاثة أطفال تسكن في وسط المدينة رقم هاتفها ستة سبعة ثلاثة أربعة ثمانية ستة ستة تحب القراءة हाँ तो हिब्बुल किरा अता अगर अराब लगाएंगे तो किरा अता पढ़ेंगे वरना वक्त पर हिब्बुल किरा अता नाम الآن من يقرأ غيرها مين يقرأ غيرها نعم نبيلة اقرأي نبيلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليلى من الأردن تعمل طبيبة من مشفى عمان في مشفى عمان في مشفى عمان متزوجة ولها ثلاثة أطفال تسكن في وسط المدينة هاتفها ستة سبعة ثلاثة أربعة ثمانية ستة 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 تحب القراءة نعم شكيلة اقرأي ليلى من أردن تعمل طبيبة في مشفى عمان متزوجة ولها ثلاثة أطفال تسكن في وسط المدينة هاتفها رقم هاتفها رقم بھی لگانا ہے نا ایڈ کروائے نا ہم نے ورڈ رقم رقم هاتفها رقم هاتفها ستة سبع ثلاثة سبع أربع ثمانية ستة وستة ستة ستة تحب القراءة اب دیکھیں یہ تو لیلا کا ایک تعارف ہو گیا نا اب اگر میں کہوں کہ اپنا ایک تعارف بنانا ہے تو ایک یہاں پر دیکھیں نیچے یہ لکھا ہوا ہے اس میں پھر جو ہے نا مزید اور اسٹوڈنٹ سے بھی میں پڑھوا لوں گا یہ پڑھیے اکتب تعریفا بصدیقک اکتب کا مطلب ہے لکھیں تعریفا تعارف بی کا مطلب ہے کا صدیق مانا دوست کا مطلب اپنے اپنے دوست کا تعارف لکھیں اپنے دوست کے بارے میں تعارف لکھیں یہ بھی ہو سکتا ہے بات مانا اکتب تعریفا بصدیقک بولیں ہاں بصدیقک یعنی بصدیقی کا اپنے دوست کا اگر سامنے مرد ہے اور خاتون ہے تو بصدیقی کی یوں ہو جائے گا اور اگر سہلی کا کہنا ہے تو بصدیقتی کی کیا کہیں گے بصدیقتی کی اپنی سہلی کا تعارف لکھیں اب یہاں پر دیکھیں اب آپ لکھتے جائیں ذرا اور لائنوں کو بھرتے جائیں سب سے پہلے مثال کے طور پر اگر آپ کو اپنا تعارف کرانا ہے فنحن نقول یا طلاب انا مثال کے طور پر انا حسن کیا کہیں میں حسن ہوں انا بھی کہہ سکتے ہیں اور سلیش ڈال کر آپ لکھ لیں اسمی حسن بھی کہہ سکتے ہیں کیا میرا نام حسن انا حسن میں حسن ہوں اسمی حسن میرا نام حسن ہے اور اگر کوئی خاتون ہے تو وہ اس کی جگہ آپ پھر فاطمہ زینب وغیرہ جو بھی لکھنا ہے لکھ لیں ٹھیک ہے اب اس کے بعد بعدین جب آپ نے اتنا بتا دیا آپ اگلا پڑھیں ذرا اسمی حسن میرا نام حسن ہے اچھا اب اگر میں آپ سے کہوں کہ میرا نام حسن ہے اس کے بعد آپ کہیں کہ میں پاکستان سے ہوں تو کیسے کہیں گے انا لگا دیں اور شارٹ میں کہنا ہے تو آگے کہہ سکتے ہیں من پاکستان من پاکستان میں پاکستان سے ہوں ٹھیک ہے اور جو ہے اگر آپ کو کہنا ہے کہ میں فلاں فلاں کام کرتا ہوں تو آپ اپنا پیشہ بتائیں کیسے کہیں گے کیف تقولون ابھی میں یہ لیلا والے ہی اس کے اوپر کر رہا ہوں کہ آپ کیا کرتے ہیں تو ضروری نہیں آپ یہ تعملو یا اعملو ہر جگہ لگائیں اگر آپ کو بالفرض کہنا ہے میں ایز اے ڈاکٹر کام کرتا ہوں یا کرتی ہوں تو آپ کہیں گے اعملو طبیبن بولیں اعملو مرد ہوگا تو طبیبن ہو جائے گا نا خاتون ہے تو طبیبتن کیا کہیں گی اعملو طبیبن مرد کے لیے اور خاتون ہوگی تو اعملو طبیبتن گولتا لگا دیں گے ابھی وہ بھی ہم بنائیں گے پہلے ہم مذکر کا بنا لیں پھر مونس کا بنا لیں گے تو اعملو طبیبن کا مطلب کیا ہو گیا میں ڈاکٹر کے طور پر کام کرتا ہوں یا کام کرتی ہوں اور کام کرتا ہوں ہو گیا کیونکہ طبیبن ہے لیکن اگر بالفرض یہ نہیں کہنا اب اس کے لیے ایک اور سلیج ڈال کے میں نے چلے جملہ بتا رہا ہوں اعملو طبیبن کی جگہ اگر آپ ڈائریکٹ بولیں کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں کیسے بولیں گے دیکھا آپ نے انا طالب میں اسٹوڈنٹ ہوں
और मैं पढ़ता हूं तो कैसे कहेंगे? हाँ हाँ अदरुसुल लुगतल अरबिया फी जामियाती कराची बोले, और लिखेंगे कराची कैसे लिखेंगे आप देखते जाए कैसे लिख रहा हूं मैं, दोबारा बोले انا حسن من باكستان اعمل طبيبا. अब अगर आप स्लैश डाले ना तो आप यू भी लिख सकते हैं, औ का मतलब होता है या. انا طالب बोले انا طالب ادرس اللغه العربيه, बोलना है सबने जब अरबी आएगी, फी जामियाति कराची मैं कराची यूनिवर्सिटी में अरबिक लैंग्वेज पढ़ता हूं या पढ़ती हूं, ये तो दोनों के लिए हो जाता है अदरुस, तो लेकिन अभी हम मेल का बना रहे हैं मैं जामिया कराची में पढ़ता हूं. अब इसके बाद आपने मिसाल के तौर पर अगर अभी इन्होंने मुतसव्विज तो लिख दिया था ना, शादी शुदा है तो आप क्या लिखेंगे, मुतसव्विजा की जगह क्या कहेंगे, मुतसव्विज बोले यानी मैं मैरिड हूं, और अगर शादी शुदा नहीं है आप तो आप लिखें आजिब, क्या लिखें आजिब, आजिब का मतलब सिंगल यानी गैर शादी शुदा. और बसा औकात गैर शादी शुदा के लिए जो है गैर मुतसव्विज भी कह देते हैं, क्या कह देते हैं बोले गैर मुतसव्विज, मैं गैर शादी शुदा हूं यू भी कह देते हैं. इसके बाद आपने अगर आप शादी शुदा नहीं है तो आपने लिख दिया आजिब गैर मुतसव्विज, शादी शुदा है तो क्या लिखेंगे बताएं साहब, मुतसव्विज कह देंगे मर्द के लिए अभी बन रहा है, ठीक है ना. इसके बाद अगर अपनी औलाद बच्चे बताने तो देखें इसके इसके कई तरीके हैं. अब आप इसके लिए कह सकते हैं ली, क्या कहेंगे ली मेरे. अगर आप कहते हैं चार बच्चे हैं तो अरबातु औलाद बोलिए, मेरे चार बच्चे हैं. अब मिसाल के तौर पर चार बच्चों में आप कहना चाहते हैं कि दो बेटे दो बेटियां, तो आप कहेंगे इबनानी बोले वा बिन्तानी, तो दो बेटे दो बेटियां हो गई. चार बच्चे कहे ना अरबातु औलाद इबनानी वा बिन्तानी, और तिफलानी भी कह सकते थे, क्या तिफल का भी तो माना बच्चा होता है ना, तिफलानी वा बिन्तानी यू भी कह सकते, तो इबनानी वा बिन्तानी. ये मैं फर्जी बना रहा हूं अभी आपको कि जैसे इस तरह बनाते हैं, फिर हर एक अपना अपना बताएगा, अभी तो बहुत सी डिस्कशन होगी इंशाल्लाह, ठीक है. अच्छा अब दोबारा बोल दें अन हसन इस्मी हसन मिन पाकिस्तान अअमलु तबीबन अना तालिब अदरुस اللغه العربيه في جامعه कराची. अब देखें मैंने लिखा कराची है लेकिन कराची पढ़ रहा हूं, लिखेंगे ऐसे अरबी में जो नाम है हम वही बोलें, लेकिन अरब अरब यूं कहते हैं यूं लिखते हैं. متزوج عازب غير متزوج لي أربعة أولاد ابناني وبنتاني يك فردي بن. اب اگر بالفرض کوئی جو ہے وہ شادی شدہ نہیں ہے, اب وہ اپنے بھائی بہن بتا دے تو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں لی بولیے خمسة إخوة. याद रखें इखवा जो है ना इसकी गोलता से धोखा नहीं खाना कि ये बहने, इखवा का मतलब अरबिक में होता है भाई, ये अखुम की जमा है, किसकी जमा है? हाँ तो अब आपने कहा ली खमसतु इखवा, जोर से बोलें. और अगर आपने पूरे अराब देने तो अब यू बोलें सब ली खमसतु इखवतिन, क्या मतलब हो गया मेरे पांच भाई, ली खमसतु इखवतिन मेरे पांच भाई हैं. और इसके बाद आपने कहा कि पांच भाई, और अगर आपको यानी ये तो अभी भाई लिखा हुआ है ना, और अगर कहना है तीन बहनें तो कैसे कहेंगे, वा खम्सु अखवातिन वा सलासु अखवातिन, वा तीन बहनें कहना है तो वा सलासु अखवातिन. अब ये अखवात किसकी जमा है, उख्तुन की जमा है, सिंगुलर प्लूरल दोनों याद रखा करें, वो जो इखवा था वो अखुन की जमा थी, अख माना भाई, और अखवात किसकी जमा है उख्तुन, उख्तुन माना बहन, तो मेरे पांच भाई और तीन बहनें हैं ये उसने कहा. तो दोबारा बोलने ली खमसतु इख्वा वा सलासु अखवात, इस तरह उसने कह दिया. अब उसके बाद वो आगे कहता है मिसाल के तौर पर मैं कहां रहता हूं, तो आप बोलें अस्कुनु फी मिंतका, बोलें मिंतका मतलब क्या होता है इलाका, मंतिका या मिंतका दोनों तरह कह सकते हैं, अस्कुनु फी मिंतका. अब देखें यहां गुलिस्तान जौहर, क्या कहा आपने, तो गुलिस्तान जो है मैंने जीम से लिख दिया, या तो ये जीम से लिखते हैं या फिर गैन से लिखते हैं गुलिस्तान, ठीक है, क्योंकि गाफ नहीं है. तो अस्कुनु फी मिंतका गुलिस्तान जौहर, बोले अस्कुन फी मिंतका गुलिस्तान जौहर, और आगे बोले कुर्बा, बोले जामियाती कराची,
دوبارہ بولیں قربا جامعۃ کراچی. قربا کا مطلب قریب. میں گلستان جوہر کے علاقے میں رہتا ہوں, کراچی یونیورسٹی کے قریبی, ٹھیک ہے نا. قربا جامعۃ کراچی, دوبارہ بول دیں. اب اس کے بعد آگے آپ کہتے ہیں کہ میرا موبائل نمبر, اب ہم تھوڑا سا ٹیلی فون سے موبائل پر آ جاتے ہیں, تو بولے رقم جوالی, دوبارہ بولیں رقم جوالی. اب آگے مثال کے طور پر بولیں صفر ثلاثہ اثنین واحد ثمانیہ خمسہ تسعہ صفر اثنین. ایک نمبر کم ہے ابھی, دیکھیں دو کم ہے, تو یہ میں کر رہا ہوں اربعہ واحد. ہو گئے پورے, فرضی بنا رہے ہیں. تو یہ آپ نے بتا دیا رقم جوالی فلاں فلاں فلاں. اس کے بعد اگر آپ کو اینڈ میں تھوڑی سی کچھ ایڈیٹنگ کرنی ہے اور آپ نے کہنا ہے کہ میرا خاندان ایک خوشحال, میرا گھرانہ, میری فیملی ایک خوشحال فیملی, تو اس کو یوں کہتے ہیں اسرتی, بولیں اسرتن سعیدتن, یعنی ہیپی فیملی ہے, سعیدہ مانا ہیپی. اسرتی اسرتن سعیدتن, بولیے. تو اس نے اپنا ایک تعارف کروا دیا یہاں پر. چلیے اب اس کے بعد جو ہے ایک مرتبہ دوبارہ اس کو بولیں انا حسن, اسمی حسن من باکستان, اعمل طبیبا, انا طالب, ادرس اللغة العربية في جامعة کراچی, متزوج, عازب غير متزوج, لي أربعة أولاد, ابنان وبنتان, لي خمسة إخوة وثلاث أخوات, أسكن في منطقة جلستان جوهر قرب جامعة كراچي. رقم جوالي, آپ خود پڑھ کے بتائیں آپ لوگ. صفر نہیں کہنا ہے, صفر کیا کہنا ہے, صفر. تسعہ صفر اربعہ والا. اسرتی اسرتن سعیدتن, میرا خاندان خوشحال خاندان ہے, میری فیملی جو ہیپی فیملی ہے, یہ اس نے کہا. اب یہ ایک طالب علم کے بارے میں بنایا. اچھا میں چاہوں گا کہ آن لائن اسٹوڈینٹس میں سے ایک جو ہے انیتا, آپ پڑھ لیجئے, یہ پورا پڑھ کے سنایا جو میں نے کہا. اس کے بعد ایک فیمیل اسٹوڈینٹ کا ہم بنا لیں گے, آپ پڑھیے جی, بولیں. اور جب تک آپ اپنا بھی کچھ نہ کچھ ذہن میں بنائیں اپنے بارے میں بھی, کوشش کرتے رہیں, ابھی میں بنواتا ہوں آپ لوگوں سے. جی انیتا پڑھیے, ایک رہیے انیتا, آواز نہیں آ رہی ان کو انیتا کو شاید. چلیے آ رہی ہے سر, ہاں پڑھیں, شاباش. سر یہی والا سیم پڑھنا ہے؟ جی جی پڑھیں جی. انا اسی نام سے پڑھیں گے, اپنا بتائیں سر. کیا اپنا بنا لیا آپ نے, اپنے بارے میں مطلب آپ نے تیار کر لیا, لکھ لیا ہے؟ پہلے یہ بتاتے تھے پھر اپنا بتا دیں گے. چلیں پہلے یہ پڑھیں پھر بتا. اسمی حسن من باکستان, اعمل طبیب بن, انا اعمل طبیبا, او انا طالب, ادرس اللغه العربيه في جامعه کراچی, انا متزوج, لي اربعه اولاد, ابنان اور اربعه اولاد, ابنان ولی خمسہ تو اخوا, ولی خمسہ اخوا, خمسہ تو اخوا, ولی خمسہ تو اخوا, وثلاث اخوات, اسکنو فی منطقہ گلستان جہور, قرب جامعہ, قربہ نہیں ہے, قربہ, قربہ جامعہ کراتشی, قربہ جامعہ کراتشی. رقم جوالی صفر صفر و صفر ثلاثة ثمانية اثنان واحد ثمانية خمسة تسعة صفر اثنان
أربعة وواحد. أسرتي أسرة سعيدة. أسرتا نہیں کہیں گے، یا تو آپ کہیں گے أسرتن سعیدتن، أسرتي أسرة سعيدة، أسرتي أسرة سعيدة، أسرتي أسرة سعيدة. چلیں اب آپ اپنا بتائیے کیسے آپ اپنے بارے میں کہہ سکتی ہیں، تو سب کے لیے ایک ماڈل بن جائے گا، ٹھیک ہے، فیمیل کا بھی ایک بنا لیتے ہیں نا. چلیں. اسمی انیتا. دقیقہ اسمی انیتا. دقیقہ اسمی انیتا وا. دقیقہ واحدہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک منٹ، یعنی ویٹ کریں. تو دقیقہ کیا کہتے ہیں عربی میں؟ دقیقہ واحدہ، ٹھیک ہے نا. اچھا چلیں، یہ تو ویسے ایک لفظ لکھا تھا، اب میں اس کو مٹا رہا ہوں. اب آپ بولیے جی، اسمی بولتی ہیں؟ اسمی انیتا گل. انیتا گل ہے میرا. ہاں تو بس آپ غین سے لکھ دیں یا جیم سے، میں نے کہا تھا نا، اور پیش لگا دیں انیتا گل. جی اور آگے. نعم فضل فضل. انا من باکستان. انا من باکستان. من باکستان. آگے. انا ہوم ہاؤس سر. ہوم اس کو کیا کہیں گے؟ ہوم میکر کو. ہاؤس وائف. ربت البیت. ربت البیت. اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں. جب آپ نے یہ بتا دیا تو اب آپ بتائیں، پہلے تو آپ بولیں میں میریڈ ہوں اور میں ہاؤس وائف ہوں، تو میریڈ کو کیا کہیں گی؟ ٹھیک ہے. انا متزوجہ. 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 اور آگے. وربت البیت. ایک منٹ رکیں، انا میں بتا رہا ہوں. ربت منزل کیا کہیں گے؟ ربت منزل. ہاں میں ہاؤس وائف ہوں، گھریلو خاتون. جو جاب نہیں کرتے، خاتون جاب نہیں کرتی، تو اس کو اس طرح کہتے ہیں ہاؤس وائف کو. انا ربت منزل. کیا کہیں گے؟ انا ربت منزل لا اعمل. بولیے. لا اعمل. میں ہاؤس وائف ہوں. انا ربت المنزل لا اعمل. انا ربت منزل لا اعمل. چلیے اور آگے. لی طفلان. ہاں اب لی کہتے ہیں، اب پہلے تم نے لی لکھا تھا نا، اب میں تھوڑا سا اور آپ کو چینج کرا رہا ہوں. اب آپ بولیں لدیا. کیا لدیا؟ کی جگہ لدیا بھی آتا ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں لدیا طفلان. میرے دو بچے ہیں جی. لدیا طفلان. ہاں لدیا یہاں آ سکتا ہے بالکل، میرے میرے کے لیے لدیا آتے ہیں. مذکر مونث کا کوئی فرق نہیں. جی انیتا فضلی. اخواتن. اچھا لدیا طفلان یہ ہو گیا. اس کے بعد آپ نے کہا، اگر آپ کہنا ہی چاہتی ہیں تو یوں کہیں، وا لدیا اور میرے کتنے اربع، کتنے بھائی ہیں بھائی؟ ار ایک ہی بھائی ہیں سر. بھائی ایک ہیں، چار بہن. ایک بھائی ہیں تو بولیں، تو آپ یوں کہیں وا لدیا اخن واحد. بولیں وا لدیا اخن واحد. ہاں اخن واحد. اور اب آپ بولیے ایک بھائی ہیں تو وا اربع اخوات. اچھا یہ کہنا چاہ رہی ہیں وہ اربع اخوات. شاباش صحیح کا، اربع اخوات اور چار بہنیں ہیں، ایک بھائی اور چار بہنیں. اور آگے چلیں. اسکنو فی فی بحریہ تاؤن. رک جائیں. اسکنو فی بحریہ تاؤن. فی منطقہ، فی منطقہ البحریہ. بولیں اسکنو فی منطقہ البحریہ. تو بحریہ ٹاؤن ہو گیا ہے، فی منطقہ البحریہ. اور آگے چلیں. منطقہ مانا ایریا، ایریا ٹاؤن اس کے لیے آ گیا، ٹھیک ہے. تو میں بحریہ کے علاقے میں رہتی ہوں، مطلب بحریہ ٹاؤن میں رہتی ہوں. فی منطقہ البحریہ. قرب کراچی. اچھا قرب کراچی. ہاں تو قربا بولے نا، قرب کیوں کہہ رہی ہے بیٹا؟ قربا قربا کراچی. قربا کراچی صحیح ہے. اور آگے کراچی. ہاں رقم جوالی. رقم جوالی. جی رقم جوالی. منتقا گیا بیٹا ٹاؤن میں. ویسے ٹاؤن کے لیے ایک اور ورڈ ہے قریا، لیکن بس آپ منتقا لکھ دیں. منتقا مانا ایریا، علاقہ، کوئی بھی ریجن ہے، کوئی بھی علاقہ ہے. جی وہی نا، فی منتقا سرجانی. منتقا کا ورڈ لگائیں علاقے کے لیے، ٹاؤن کے لیے منتقا. جی اچھا رقم جوالی بتائیے. اب کوئی بھی فردی بول دیں ویسی عربی میں. صفر صفر. صفر جی. ثلاثہ و ثلاثہ. ثلاثہ بس اب پھر بیچ میں واو لگانے کے لیے ثلاثہ ثلاثہ دو مرتبہ بول دیا. اور آگے. اثنان. اثنان سبعہ.
سبعة تسعة صفر أربعة خمسة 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 یہ ہو گیا نمبر اچھا سر ٹرپل یا ڈبل کو کس طریقے سے ہم بولیں گے بس آپ اسی کو ریپیٹ کریں بار بار سلاسا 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 تین مرتبہ ہو گیا خمسا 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 کس طرح بولیں کیونکہ اس کے بھی طریقے ہیں ڈبل ٹرپل بولنے کے پھر آپ ابھی آپ پریشان ہو جائیں گے تو اس لیے ہم نے بالکل سادہ انداز بتا دیا جتنی مرتبہ ڈیجٹ آ رہا ہے اس کو ریپیٹ کر دیں ختم ہیں اس کے بھی طریقے الگ الگ لیکن پھر وہ ابھی آپ ڈسٹرب ہو جائیں گے دیکھیں یہ ماشاء اللہ انہوں نے انیتا نے بنایا اب انیتا بغیر کچھ ہمارے بولے صرف عربک میں آپ نے پڑھنا ہے بولیں جیسے آپ اپنا تعارف کرا رہی ہیں عربک اسٹائل میں چلیں دوبارہ ایک مرتبہ جو ابھی آپ نے بتایا نا سارا اب آپ اب میں کچھ بھی نہیں بولوں گا اور سب خاموش ہیں گے انیتا آپ خود بولیں گی گویا کہ آپ اپنا انٹروڈکشن کرا رہی ہیں تعارفی اسمی انیتا گل من پاکستان متزوجہ انا ربۃ المنزل لا اعمل لدی طفلان ولدي اخ واحد واربع اخوات اسكن في منطقه البحريه قرب اسكن في منطقه البحريه قرب كراچي رقم جوالي 0 0 3 3 2 9 7 0 4 5 5 اسرتی اسرا سعیدہ کیا بھاشیہ بھی آپ نے ایڈ کر دیا اگر اپنے والد کے بارے میں کسی کو بتانا ہے مثال کے طور پر تو آپ یوں کہیں گے یہ ایڈ کروا رہا ہوں چیزیں والدی بولیں موظفن کیا مطلب ہو گیا موظفن سب بولیں واہ واہ موظف دوبارہ بولے والدی موظف میرے والد جاب کرتے ہیں ٹھیک ہے نا میرے والد نوکری پیشہ ہیں کسی کے والد بزنس مین ہے والدی تاجر بولیں رجل الاعمال بولیں ایک ہی معنی ہے بزنس مین کے لیے ٹھیک ہے اگر کسی کے والد ریٹائرڈ ہیں کام نہیں کر رہے وہ ریٹائر ہو گئے عمر ہو گئی ہے بڑی تو کہیں گے والدی متقاعد بولیں والدی متقاعد بولیں والدی متقاعد اس طریقے سے آپ کوئی بھی مختلف چیزیں جو بھی ہو بتا دیں میں نے فرضی آپ کو دو تین بنا دی والدی متقاعد دوبارہ بول دیں والدی موظف والدی تاجر والدی رجل الاعمال والدی متقاعد اور اپنی والدہ کے بارے میں بتانا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں والدتی ربۃ منزل ابھی پڑھا تھا نا آپ نے میری والدہ کیا ہے ہاؤس وائف ہیں لا تعمل بولیں وہ کام نہیں کرتی میری والدہ ہاؤس وائف ہیں اب دیکھیں جب اپنے لیے کہنا ہے لا اعمل کہیں گے آپ میں ہاؤس وائف ہوں میں کام نہیں کرتی تو لا اعمل اور میری والدہ ہاؤس وائف ہیں وہ کام نہیں کرتی تو لا تعمل ٹھیک ہے نا اور اگر کسی کی والدہ مثال کے طور پر ٹیچر ہیں پروفیسر ہیں استاد ہیں استانی ہیں پڑھاتی ہیں اسکول میں یونیورسٹی میں کالج میں تو آپ کہہ سکتے ہیں والدتی بولیں معلمہ دوبارہ بولیں معلمہ میری والدہ استانی ہے ٹیچر ہیں ٹھیک ہے جہاں پہ بھی ہیں اب اگر اگر یونیورسٹی میں تو فل جامعہ کیا کہیں گے فل جامعہ اور اگر اسکول میں تو فل مدرسہ کیا کہیں گے مدرسہ اسکول کو کہتے ہیں اس طرح کر کے آپ جہاں پر بھی آپ کو بتانا ہے اس جگہ کا وہ آپ اس طرح بنا سکتے ہیں اے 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 ایک منٹ میں بتا رہا ہوں بس یہ اس کو تھوڑا سا میں سیٹ کر لوں یہ آ گیا ہاں اگر کسی اگر جیسے آپ کو کہنا چاہتے ہیں کہ جی میری والدہ کالج میں وہ ٹیچر ہے تو اس کو یوں کہیں گے فل کلیہ بولیں کالج کو کلیہ کہتے ہیں اور ڈپارٹمنٹ کو بھی کلیہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کالج کو بھی کلیہ کہتے ہیں اور جو اگر جیسے کوئی ڈپارٹمنٹ مثال کے طور پر آپ کو کہنا ہے کہ جو ہے وہ اپنا اسلامک لرننگ ڈپارٹمنٹ میں استاد ہیں یا استانی ہے میری والدہ مثال دے رہا ہوں تو آپ نے یوں ہی کہنا ہے فیکلٹی جو ہے فیکلٹی ہو گئی ڈپارٹمنٹ ہو گیا اس کو کہتے ہیں اب آپ یوں کہہ سکتے ہیں والدتی بولیں مدرسہ فی کلیت بولیں دراسات الاسلامیہ بولیں اسلامک اسٹڈیز کو کہتے ہیں اسلامک لرننگ یا اسلامک اسٹڈیز دوبارہ بولیں والدتی لام رہ گیا یہاں سے والدتی مدرسہ تھوڑا سا ورڈ چینج کر دیا معلمہ بھی کہہ سکتے ہیں مدرسہ بھی کہہ سکتے ہیں والدتی مدرسہ فی کلیت الدراسات الاسلامیہ
تو وہ اسلامک اسٹڈیز یا اسلامک لرننگ ڈپارٹمنٹ میں ٹیچر ہیں بجامعتی کراچی, بولیں کراچی یونیورسٹی کے, کراچی یونیورسٹی کے شعبہ دراسات اسلامیہ یعنی علوم اسلامیہ میں وہ ٹیچر ہیں. یہ ہو گئے اس کو کہیں گے ایجوکیشن کو کہتے ہیں دراسا بیٹا, دراسات المعلمین کیا کہیں گے, ٹیچرس ایجوکیشن ہو گیا. ابھی بتا رہے ہیں آپ کو, بتاتے ہیں ایک ایک کر کے نا. ابھی ذرا اچانک یہ بھابھی بھتیجا کیوں یاد آ گیا آپ کو اپنے تعارف سے بھائی, کچھ فیملی کے بارے میں بتانا چاہ رہی ہے. چلے بتاتا ہوں. تو اب پہلے تو آپ نے یہ لکھا, کیا پڑھا آپ نے, دراسات المعلمین. اچھا آپ دیکھیں لکھ لیں, چلیں یہ میں بتا دیتا ہوں, لیکن کوئی سیکوینس نہیں ہے نا, ربط رکھا کریں سوالات میں. اب دیکھیں جیسے بھابھی ہیں ٹھیک ہے نا, تو ان کو کہیں مثال کے طور پر زوجتو اخی, میرے بھائی کی وائف یعنی بھابھی ہو. تو اور اگر دیکھیں اپنے لیے کہنا ہے, اور اگر اپنے لیے نہیں کہنا ہے تو زوجتو اخ کیا کہیں گے, یہ بھابھی ہوگی. اور اب آپ نے کیا کہا تھا بھتیجا, اس کو کہیں گے ابن الاخ, کیا کہیں گے, یا ابن اخ, بولیں ابن اخ, بھائی کا بیٹا بھتیجا بن گیا. اس طرح رشتے بتائے جاتے ہیں عربی میں, بہت سارے رشتے بن جائیں گے ایسے. تو یہ ایک الگ پورا ایک چیپٹر ہے, لیکن بہرحال آپ نے پوچھا تو ہم نے بتا دیا. اب ہم دوبارہ اپنے اس پر آئیں دوبارہ, تاکہ اپنے ٹاپک سے نہیں ہٹے ہم. والدتی مدرسہ, سب بول لیں, فی کلیت الدراسات الاسلامیہ فی جامعہ کراچی, اس طرح. اب جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا نام لے سکتے ہیں. جی فرمائیں. کہاں پر لکھا ہے, ایک منٹ, یہ نہیں کہاں, میں وہ تھوڑا سا دیکھ لوں گا نا لفظ کہیں, ایسا تو نہیں لکھنے میں غلطی کی ہم نے, وہ لفظ بتائیں کہاں لکھا ہے میں نے, بس یہ بتائیں. ایک منٹ, یہ والا, ہاں یہ رہا, یہ والا نا, لی خمسۃ اخوا, یہ صحیح ہے. اس کے نیچے وثلاث اخوا, یہ ہاں. تو دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے آپ کو قاعدہ بتایا تھا. کون بتایا گا اس کا جواب, ویسے کس کو سہمی آ گیا تھا, یہ میں نے پڑھاتے وقت بتایا. شاباش, کیونکہ اخوا جو ہے یہ بھائی کو کہتے ہیں. تو ہم نے کیا پڑھا تھا, تین سے دس تک میں اگر وہ بعد والا کاؤنٹڈ ورڈ میل ہوگا تو جو کاؤنٹنگ ورڈ ہے یعنی کہ اس میں عدد ہے, یعنی یہ جو گنتی ہے یہ کیا ہوگا, یہ اس میں تا لگے گی, اور اگر یہ مونس ہوگا تو یہاں تا نہیں لگے گی, گنتی میں الٹا ہوتا ہے. تو کیونکہ اخوات بہنوں کو کہتے ہیں, تو کیونکہ یہ بہنیں مونس ہیں تو یہاں اسی لیے ہم نے جان بوجھ کے یہ نہیں لگایا, اور یہی صحیح ہے, یہ صحیح لکھا ہوا ہے. وثلاث اخوات, یوں کہیں کیونکہ یہ بہنوں کی بات ہو رہی ہے, تو مونس کے لیے مذکر گنتی آتی ہے, مذکر کے لیے مونس آتی ہے, اور صرف تین سے لے کر دس تک کی ابھی میں بات کر رہا ہوں. پھر مزید جب آگے پڑھیں گے تو وہ بتاتے رہیں گے گنتی کے الگ الگ قواعد. یہ شروع میں بتایا تھا میں نے, لیکن اچھا وہ آپ نے سوال کیا, کوئی بات نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, اچھی بات ہے سوال کیا آپ نے. وثلاث اخوات, لیکن یہ صحیح ہے, یہ اس کا مطلب ہم نے صحیح لکھا ہوا ہے. اچھا اب کون تھی بھائی, کیا ہو گیا رہا تھا, انہوں نے تو بالکل وہ بات ہی الگ, دراسات المعلمین ایک نے سوال کیا, ایک نے ابن اخ, بتیجا ہو گیا, زوجت اخ ہو گیا. اب یہاں دوبارہ آ جائے, والدتی مدرسہ فی کلیت الدراسات الاسلامیہ فی جامعہ کراچی. اگر کسی کی والدہ جاب کرتی ہوں تو وہ کہے گا والدتی, بولیں موظفہ, صرف جاب بتا دیں تو یہ کہ وہ امپلائی ہیں, وہ ایک کسی جگہ جاب کرتی ہیں. بس کرو, ریٹائرڈ کے لیے کیا ہوگا سر, ریٹائرڈ کے لیے کون بتائے گا, یہ بھی لکھ چکے ہیں ریٹائرڈ کے لیے کیا ہے, بتائیں ذرا کہاں لکھا ہے یہ ورڈ, ہم نے لکھا ہوا رجل, یہ متقاعد لکھا ہوا, دیکھیں یہ میں نے یہ ریڈ کلر بنا دیا, والدی متقاعد, یہ رہا والدی متقاعد ریٹائر کے لیے. اور اگر خاتون اگر ریٹائر ہوں تو کیا کہیں گے, سب بتا دیں کیا کہہ دیں گے, متقاعدہ, سب بولیں متقاعدہ, حتیٰ کہ کسی کو اپنے بارے میں کہنا میں ریٹائرڈ ہوں, میں کام نہیں کرتا, انا متقاعد, کیا انا متقاعد, یوں کہیں گے. تو یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں تقریباً ہم نے آپ کو بتا دی. اب اپنے اپنے طور پر کون اسٹوڈنٹ ہے جو اپنا تعارف پیش کر سکتے ہیں, اب میں آپ کے اپنے تعارف پر آؤں گا, میل کا بھی ہو گیا فیمیل کا بھی ہو گیا. پہلے ذرا آن لائن اسٹوڈینٹس کو لے لیں, دونوں ہاتھ کھڑے کیے میں, فروا علی آپ بتائیے, پہلے فروا سے پوچھ لیتے ہیں, پھر دکتورہ عظمیٰ سے بھی پوچھ لیں گے, کیونکہ ان سے پہلے شاید میں نے کوسچن کیا تھا.
جی فروا، نام یا فروا، فضلی. اب عربی میں کیسے کہتے ہیں کہ انٹروڈیوس یور سیلف، تو اس کو کہتے ہیں تعارفی نفسکی. تعارفی، اب یہ خاتون ہے نا تو ان کو یوں کہتے ہیں عربی میں تعارفی نفسکی، یور سیلف کے لیے آتا ہے نفسکی، تعارفی نفسکی، آپ اپنا تعارف کرائیے. یہ میں کہہ رہا ہوں تفضلی پلیز، تفضلی تعارفی نفسکی. نام یا استاذ، اسمی فروہ من پاکستان، انا طالبہ ادرس اللغۃ العربیہ فی جامعۃ کراتشی، انا متزوجۃ، انا ربۃ منزلی لا اعلم، لدی اخوان و اختان، اسکن فی لاہور، فی لاہور منطقہ گلشن الرحمان، رقم جوالی 0333 اسنا سلاسا واحد سلاسا ثمانیہ صفر اسنا، اسرتن سعیدتن، اسم والدی مہر علی، والدی متقاعد و والدتی ربۃ المنزل لا عالم. لا تعمل، تمام یا استاد، لا تعمل. اور آپ اپنا بھی جب کہہ رہی تھی کہ انا ربۃ المنزل لا عالم نہیں لا اعمل، کیا لا بعد میں اگر آپ نے لا عالم کہا تو مجھے نہیں پتا، میں نہیں جانتی ہوں جائے، اور لا عمل میں کام نہیں کرتی، اور رقم نہیں ہوتا، ماشاء اللہ بہت اچھا سنا ہے انہوں نے، لیکن ایک کریکشن تو تھوڑی تھوڑی کرنی ہے تاکہ اور بہتر ہو جائے. بہت اچھا سنا ہے، ایک مرتبہ اور آپ بول سکتی ہیں سب چیزیں، اور ٹھہر ٹھہر کے بولیے گا جیسے اس انداز میں. نام فضلی، اسمی فروہ من پاکستان، انا طالبہ ادرس اللغۃ العربیہ فی جامعۃ کراتشی، انا متزوجۃ، انا ربۃ المنزل لا عمل، لدی اخوان و اختان. اخوان نہیں کہیں گے آپ، میرے دو بھائی. ہاں تو اخوان نہیں کہیں گے، یہی میں اسی لیے میں نے آپ کو کہا تھا آرام آرام سے بولے گا. اگر آپ دو بھائی کہنا چاہتی ہیں نا تو دیکھیں پروناؤنس صحیح کریں، لدی اخوان، کیا لدی اخوان، اگر اخوان کہیں گے تو پلورل ہو جائے گا، بہت سارے بھائی ہیں اخوان، یہ اخ کی جمع اخوان بھی آتی ہے، اخوا بھی آتی ہے، تو لدی اخوانی و اختانی بولیے، لدی اخوانی، اخوانی خے کو زبر دیں، اخوانی و اختانی. جی ہاں آپ صحیح کہا نا آپ نے، نام صحیح، الان صحیح. نام اسکنو فی لاہور منطقہ گلشن الرحمان، رقم جوالی 0333 اسنا سلاسا واحد سلاسا ثمانیہ صفر اسنا. دیکھیں اخوانی یوں لکھتے ہیں، اخوان ٹھیک ہے، اور بہنوں کے لیے دو کے لیے اختان یوں لکھتے ہیں، لدی اخوانی و اختانی، یہ میں نے لکھ بھی دیا، کسی نے کہا تھا کہ جو ہے وہ سر یہ لکھ کے بتا دیں، میں نے لکھ دیا یہاں. اچھا اب اس کے بعد ہے اپنا، جی نام یا دکتورہ عظمیٰ تفضلی، تعارفی نفسکی، تعارفی نفسکی تفضلی. اسمی ڈاکٹر عظمیٰ، انا من پاکستان، اسکن فی کراتشی. رک رک کے چلیں گی نا آپ تو میں اصلاح کر سکوں گا، تو آپ دکتور نہیں کہیں گی، آپ کہیں گی دکتورا، اسمی دکتورا، آپ یہاں پہ بھی تا لگائیں گی، دکتور نہیں کہیں گی آپ، جیسے انگلش میں تو ڈاکٹر سب کے لیے میل فی میل، آپ کہیں گی اسمی دکتورا عظمیٰ. اسمی دکتورا عظمیٰ. اور اگر آپ میڈیکل ڈاکٹر ہیں تو طبیبہ عظمیٰ کہیں، کیا کہیں؟ طبیبہ عظمیٰ، اگر میڈیکل ڈاکٹر ہیں، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں تو دکتورا کہیں. اسمی دکتورا عظمیٰ، انا من پاکستان، انا اسکن فی کراتشی منطقہ صدر، انا متزوجۃ، انا مدرسۃ، انا ادرس فی معهد للتکنولوجی، انا ادرس فی معهد عثمان للتکنولوجی بالجامعہ. اسم امی ذرینا. جی سر صحیح جا رہی ہیں، بولے بولے. اسم امی ذرینا، یہ ربۃ المنزل، رقم الجوالی 0
ثلاثة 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 اثنان اثنان واحد خمسة سبعة ثمانية ستة. اب دیکھیں انہوں نے کیا کہا کہ انا مدرسہ فی معہد عثمان للتکنولوجیا. سب بول لیں انا مدرسہ فی معہد عثمان للتکنولوجیا. اس کا مطلب ہو گیا میں عثمان انسٹیٹیوٹ فار ٹیکنالوجی میں ٹیچر ہوں. ٹھیک ہے نا, تو یہ مطلب ہو گیا. تو انسٹیٹیوٹ کو کہتے ہیں معہد. کیا کہتے ہیں؟ کوئی بھی انسٹیٹیوٹ, درسگاہ, سینٹر, اکیڈمی, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے آتا ہے معہد. تو معہد عثمان للتکنولوجیا, ٹیکنالوجی یعنی ٹیکنالوجی کو کہتے ہیں ٹیکنالوجی, اور لی کا مطلب فور یا کے لیے. تو مطلب عثمان انسٹیٹیوٹ فار ٹیکنالوجی, تو اس کے اندر وہ ان کی جاب ہے. تو انا مدرسہ فی معہد عثمان للتکنولوجیا. سب بول لیں, یہ ایک نیا ورڈ تھا اس سے میں نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. چل اب الان من یعرف نفسہ, آن لائن میں سے یہ بھی ایک دو اور آ جائیں ذرا, پھر یہاں والوں کو بلائیں گے, یہاں کھڑا کر کے آپ سے کروائیں گے نا. ناظر بھائی ٹینشن کیوں لیتے ہو یار؟ چلیں. ہاں بھائی نبیلہ, نام یا نبیلہ, تفضلی تفضلی. السلام علیکم. تعارفی نفسکی کی جگہ آپ یوں کہیں عرفی نفسکی, یوں کہتے زیادہ اچھا ہے. عرفی, اگر آپ کے یہاں شور ہے تو پھر آپ اپنے مائک کو میوٹ کر لیجئے, ہم کسی اور سے پوچھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, جب شور صحیح ہو جائے تو اس وقت آپ بول لیجئے گا, مائک میوٹ کر دیں. اچھا انیتا, آپ نے تو بول دیا تھا نا حل ہونا کا سوال ہی. انیتا کیا ہے؟ اچھا عطیہ. ہاں چلے, ہاں میں نے غور سے نہیں دیکھا. تو عطیہ, نام عطیہ شاہد. یا اللہ, اب میں نے کیا کہا؟ یا اللہ, یا اللہ کہا نا, یعنی چلو جلدی کرو. صحیح معنوں میں نہیں. السلام علیکم یا استاد. وعلیکم السلام. اسمی عطیہ, انا پاکستانی, اسکن فی المدینہ دبئی فی المتحدہ عرب امارات. اب رک جائیں, رک جائیں عطیہ, عطیہ یا عطیہ, توقفی توقفی توقفی, یعنی رک جائیں. کسی کو کہنا ہے اسٹاپ تو توقفی. آپ نے جب کہا نا انا عطیہ پاکستانی, نہیں کہیں گی آپ, آپ کہیں گی پاکستانیہ, پاکستانیہ لگا دیں اپنے لیے انا عطیہ. اب دوبارہ شروع کر دیں اسٹارٹ سے, کوئی بات نہیں. نا اسمی عطیہ, انا پاکستانیہ, اسکن فی المدینہ دبئی فی المتحدہ عرب امارات فی المنطقہ المردف, انا متزوجہ وربۃ المنزل لا اعلم لی ابن الواحد الحمد للہ, والدی متقاعد ووالدتی ربۃ المنزل لا تعمل, رقم الجوال 03305 اسنان اسنان 03077. ماشاء اللہ, دیکھا آپ نے کتنے اچھے انداز میں سنا انہوں نے. بس تھوڑے بہت وہی اعلم اور اعمل, تھوڑا سا اس کا آپ نے توجہ رکھنی ہے. متحدہ عرب امارات نہیں بولا کر, یہ اردو والے بولتے ہیں ہمارے, متحدہ عرب امارات. عربی میں یوں کہتے ہیں جب آپ عرب امارات میں رہتی ہیں تو اس کو کہتے ہیں فی الامارات العربیۃ المتحدہ. کیا کہیں؟ امارات کو پہلے کر دیں, فی الامارات العربیۃ المتحدہ. جی, تو یہ اس کا ہو گیا فی الامارات العربیۃ المتحدہ ہو گیا, اور آپ نے اپنا تعارف بھی انت قد کملتی تعارفکی الحمد للہ. الان من یعرف نفسہ, من امامی, الان امامی بعد عطیہ نبیلہ, انت کلمتی, آپ نے گفتگو کی تھی نبیلہ؟ لا. تفضلی الان عرفی نفسکی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اسمی نبیلہ رشید من پاکستان, اسم والدی عبد الرشید هو موظف حکومی ایت البحریہ, والدتی ربۃ منزل لا تعمل, ولدت فی منطقہ بہاول نگر, عمری 27 عاما, اسکن فی منطقہ قارچال علی شارع فیصل, فی اسرتی ثمانیۃ نفرا, لدي اخوان وثلاث اخوات, لقد حصلت على درجة الماجستير في الدراسات الاسلاميه. بہت شور ہو رہا ہے آپ کے پاس سے, جلدی جلدی کمپلیٹ کر لیں آپ. جی
الآن أدرس اللغة العربية من جامعة كراتشي. أنا متزوجة، لا ولد لي. رقم جوالي 0 3 2 1 8 5 9 0 2 4 1. هذه هي مقدمة. تفضل. نعم عمران. اب میں ان کو کیا کہوں گا؟ عرف نفسك. يلا عرف نفسك، اپنا تعارف کرائیں. عرف نفسك. عمران بھائی کہاں چلے گئے بھائی؟ اپ بولیے. وین راہ عمران، عربی میں کیا کہتے ہیں؟ وین راہ. کہاں چلے گئے عمران؟ سر آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے. الان الان نسمعوك يا عمران. یوں لکھیں گے اس یہ عام لہجہ ہے بالکل عربوں کا. وین راہ عمران، عمران کہاں چلے گئے؟ وین کا مطلب کہاں، راہ مطلب چلے گئے، راہ یا روح یعنی چلے جانا. وین راہ عمران. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسم عمران، اسم عمران. انا من پاکستان. انا طبیب، انا طبیب پیپلز میڈیکل جامعہ نوابشاہ. انا متوزج، لی واحد اولاد. انا خمسة اخوان وخمسة تو اختان. رقم الجوال 0 3 4 3 2 0 1 6 5 3. ماشاءاللہ، دیکھیں کتنا اچھا انہوں نے سنا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ وہ جو ایسے انگریزی کے ایسے ورڈز ہیں کچھ، وہ اس میں وہ لوگ بھی وہ ڈال دیتے ہیں، تو کوئی ایسا وہ نہیں ہے. بہت اچھا انہوں نے عمران نے سنایا. الان من یسمع من یعرف نفسه غیره، ان کے علاوہ اب یہاں والے آ جائے. تفضل یا ناصر، تعال ہنا على المنصه. طيب امام الجميع. کیا کہا میں نے ناصر کو؟ بتائیں کیا کہا ہم نے؟ تعال تعال. دیکھیں میں نے کہا تعال کا مطلب ہوتا ہے یہاں آؤ. ابھی میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ جو ہے نا ویڈیو سناؤں گا، وہ بڑی مزاحیہ ہے عربی کے اندر. وہ عربی میں عربی شیخ کہہ رہا ہے تعال تعال ہنا. اب وہ تال تال سن کے سمجھ رہا ہے شاید یہ تھال بول رہا ہے، تو وہ تھال لے کر آ رہے ہیں اس کے پاس. میں نے گروپ میں شیئر بھی کیا آپ کو. اب وہ کہہ رہا ہے تال. اب وہ جو کام کرنے والے اپنے پاکستانی بھائی ہیں کچھ، ان کو نہیں سمجھ میں آ رہی، تو وہ تھال لے کر آ گئے. پہلے ایک لایا، پھر دوسرا بولا اے شادا کیا کر رہے ہو یہ تم لوگ، کیا مطلب یہاں آؤ تو تم یہ کہہ رہے ہو. پھر بولتا ہے اللہ روح تل برا اطلاع برا برا برا، مطلب بولا باہر جا باہر جا. تو بولنے پتہ نہیں کیا بول رہا ہے، ہم تھال دے رہے. تو وہ بھی ابھی آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ. تو میں نے ان کو کیا کہا؟ تال. تھال نہیں کہا ہے، صحیح ہے ناصر بھائی؟ تال یا ناصر ہنا على المنصہ. على المنصہ مطلب آپ اسٹیج پہ آ جائیں، آگے آ جائیں گے. على المنصہ اسٹیج کو کہتے ہیں. فی وسط، فی درمیان میں، ابھی پڑھا نا فی وسط المدینہ، فی وسط شوئی شوئی بعید شوئی بعید، یعنی تھوڑا سا دور. دقیقا دقیقا شو ہادا انا ایوا ادور ہاد الکیمرا الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسمی ناصر رضا، انا من پاکستان. انا طالب وادرس لغه العربيه في جامعه قراتشي، وانا اسكن في منطقه غلستان جوهر قراتشي. انا عازف، ولي اخ واحد وثلاثه اخوات. والدي متقاعد ووالدتي ربة منزل لا تعمل. ورقم جبار 0 3 1 3 3 4 5 6 1 4. وأسرتي أسرة سعيدة الحمد لله. اب یہ سعیدہ میں صوت کو آپ پر کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو سین ہے، اس میں کون سا پر کرنا ہے؟ سعیدہ سعیدہ یہ، اور صفر نہیں ہوتا، صفر صفر صفر. تفضل. ماشاء اللہ جمیل، تعارف جمیل، اچھا کہا انہوں، احسنتا یا ناصر. ومن غیرو، من غیرو مطلب کون ان کے علاوہ؟ تفضل. واحد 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 واحد، ایک ایک کر کے واحد واحد. تعال تعال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس علی صوتك شوية. اسمي خالد بن عزیز،
أنا أسكن في منطقة نظم آباد. أنا طالب في كلية الدراسات الإسلامية بجامعة قراطشي، وأيضا أدرس باللغة العربية في جامعة قراطشي. أنا عازف، لي أربعة إخوة وثلاث أخوات، والدتي والدتي ربة المنزل لا تعمل، تفضل. خلاص، أسرتي أسرة سعيدة. أسرتي أسرة سعيدة. من غيره؟ إن كلابا ایک ایک کر کے آتے جائیں بولتے جائیں. آج آپ کی پرفارمنس بھی تو بھئی ہمیں دیکھنی ہے نا، صرف ہمیں تھوڑی بولتے رہنا ہے. آپ دیکھیں کتنا اچھا بول رہے ہیں آپ لوگ، ماشاءاللہ سنا رہے ہیں. نعم فضلوا، تعالوا هنا، تعالی هنا یا درفشا. دونوں کہہ سکتی ہیں بیٹا، آپ انا بھی کہہ سکتی ہیں، گھبرائیں نہیں، بالکل صحیح ہے، نو پرابلم. فضل، بس آواز تھوڑی بلند ہوگی تو ریکارڈنگ کا حصہ صحیح ہو جائے گا. جی آپ کو جس طرح بولنا ہے بغیر گھبرائے بولیں، آرام سے، بھلے غلطی کریں کوئی ان کو ٹوکے گا نہیں. جی بولیں. خلی تحقیق، معافی، مشکل، بولیں آپ. اسرتن سعیدہ، یہ بولوں گے. ہاں اب جیسے آپ نے کہا، آپ نے کیا کہا، دوبارہ اسٹارٹ کریں، چلیں ہم آپ کی ہیلپ کرتے ہیں. انا درخشا بولیں. ہاں سنائیں. ہاں من پاکستان، بس پاکستانی نہیں ہوتا، من پاکستان. انا عازبہ و طالبہ، اور بولتے ہیں میں اسٹوڈنٹ بھی ہوں. بجامعہ کراچی. ہاں تو لی یا لدیا، اب اتنے افراد بولتے ہیں، گنتی بولتے ہیں، بولے لدیا. ہاں بولے تس آتو افرادن فی اسرتی، کیا مطلب ہوا؟ دوبارہ دیکھیں، سوچیں، لدیا تسعۃ افراد یا تسعۃ اشخاص فی اسرتی، میری فیملی میں نو افراد ہیں، یہ مطلب ہو گیا. لدیا تسعۃ اشخاص فی اسرتی. اور آپ آگے بولیں جو بولنا چاہ رہی ہیں، بولیں. ہاں اخواتن، تین بھائی کہنا چاہ رہی ہیں، ثلاثۃ اخواتن و اربع اخوات، والدی، والد کا بتا دیں، معلم، و والدتی ربۃ منزل لا تعمل، اسرتی، اب آخری والا جو اسرتی اسرتن سعیدہ، اسرتی اسرتن سعیدہ. اب آپ نے خود بولنا ہے، اب بولیں، ہیلپ کی نا ہم نے، اب آپ خود بولیں ایک مرتبہ دوبارہ. یہ کوشش کریں کہ آپ بھلے اٹکے لیکن اپنے طور پر آپ بولیں. نا دیکھیں سنا دیا انہوں نے، دیکھا آپ نے، اس طرح بولنا ہے. اور من غیرہا، ان کے علاوہ کوئی؟
اب دیکھیں اگر آپ کو یہ کہنا ہے, میں نے اصل میں ایک ورڈ لکھنے میں لگا ہوا تھا, تھوڑی میری توجہ یہاں تھی, یہاں دیکھیں یہاں ہم نے کیا لکھا ہے, اس کو توجہ سے سنیے گا تو آپ ریئل بتا دیں گے جو آپ کر رہے ہیں. اس کو یہاں ہم نے لکھا ہے انا طالب, سب بولیں ادرس اللغۃ العربیہ فی المرکز الدولی للعلوم الکیمیائیہ والبیولوجیہ بجامعہ کراچی. یہ آگے خود لگا دیجیے گا کیا مطلب ہو گیا, کہ میں آئی سی سی بی, کیا ہے وہ ادارے کا اس کا نام, کیا آئی سی سی بی ایس, اس کا اس میں اسٹوڈنٹ ہوں. آئی سی سی بی ایس کو یہ کہتے ہیں, جس کا مطلب ہے انٹرنیشنل سینٹر فار کیمیکل اینڈ بایولوجیکل سائنسز. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ کیسے بولیں گے عربک میں, اس طرح کہیں گے. اور میں نے آپ کو گروپ میں بھی یہ لکھ کے دیا ہوا ہے, انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے, عربک میں بھی لکھ کے دے دیا. تو آئی سی سی بی ایس جو جس اس سینٹر میں جو ہم پڑھ رہے ہیں, تو یہ آپ کو پتا ہے نا کہ یہ کیمیکلس کا اور یہ بایولوجی اور یہ بالکل سائنسی ایک ادارہ ہے, ڈاکٹر عطاء الرحمٰن صاحب نے بنایا. ٹھیک ہے نا, جو سائنسدان ہے بڑے مشہور. تو یہاں پر جامعہ کراچی میں ہم پڑھ رہے ہیں, تو اس کو اس طرح پر بھی میں بولیں گا کہ اس وقت آپ کہاں پڑھ رہے ہیں, تو آپ بول سکتے ہیں کہ انا طالب ادرس اللغۃ العربیہ فی المرکز الدولی. مرکز الدولی کا مطلب ہوتا ہے انٹرنیشنل سینٹر, مرکز مینس سینٹر اور دولی کا مطلب ہوتا ہے انٹرنیشنل. یہ دولہ سے نکلا ہے, دولہ مانا ملک ہوتا ہے نا, تو انٹرنیشنل سینٹر میں پڑھتا ہوں. للعلوم الکیمیائیہ, بولیں للعلوم الکیمیائیہ والبیولوجیہ, تو اس کا مطلب کیمیکل ہو گیا اور بایولوجیکل ہو گیا, یہ ساری اس کے میننگ اس طرح بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آئی سی سی بی ایس کے اندر آپ پڑھ لیں, اس کو اس طرح کہیں گے. فضل یا مدثر, مدثر ٹرائی بھی کر لیں گے بول کر, بھلے دیکھ کے آپ بول دینا, مسئلہ نہیں. پہلے آپ اپنا بول دیں, ہاں اینڈ میں آپ کر لیجیے, پہلے آپ بول. اچھا ایک منٹ مدثر صاحب, آپ کے ہم یہ دیکھیں آپ صحیح. دقیقہ انا شوف یعنی کامیرا واضحہ لما لا. دقیقہ نام شعیب, بعید بعید شعیب, بعید یعنی دور ہو جائیں تھوڑا, شعیب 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 کمان کمان آئیے وقف وقف ہنا وقف ہنا یعنی اسٹاپ ہیئر, ہاں یہ روم. چل اب آؤ الان ابدا. السلام علیکم, اسم مدثر, انا من پاکستان, انا تاجر وانا ایضا طالب في اللغه العربيه في جامعه القراقشي. انا غير متزوج ولكن في اغسطس ساتزوج ان شاء الله. اتزوج ما شاء الله بك اپنے, وهني لك زواج ان شاء الله. هني لك مطلب آپ کو مبارک ہو شادی کے نا, اگست میں میری شادی ہوگی, میں غیر متزوج ہوں لیکن اگست میں میں شادی کروں. هني لك مبروک, نعم مبارک. انا اتزوج اتزوج في شهر اغسطس. ولدي اسمه محمد هاشم, ولدي اسمه محمد, ولدي نہیں والدي, والدي اسمه محمد هاشم, هو تاجر ايضا. والدتي ربة منزل لا تعمل, ولدي اخ واحد, واحد اخ وواحد اختن اختن. اپ یو کہیں گے لدي اخ واحد واخت واحده, لدي اخ واحد واخت واحده. اسكن في منطقه فيدرال ايريا قرب كريم اباد, قرب قرب کیا لفظ ہوتا ہے, قرب قرب كريم اباد. رقم جوالي 0333317604. مدثر اين تدرس الان, اين تدرس؟ انا طالب ادرس اللغه العربيه في المركز الدولي, في المركز الدولي للعلوم الكيميائية, والبيولوجية. سنتا يا مدثر, أسرتي أسرتي أسرة أسرة يا أسرة, أسرة أسرتي أسرة أسرتي أسرة سعيدة الحمد لله. الحمد لله, تفضل. ما شاء الله, هذا ولد صديقي السيد هاشم هاشماني. کیا کہا میں نے, میں نے کہا ہمارے دوست کا بیٹا ہے یہ, ان کے بچہ ہے ہاشم ہاشمانی صاحب کا, بہت اچھے دوست ہیں اور وہ اسٹوڈنٹ بھی رہے ہیں ہمارے, ان کے والد بھی اسٹوڈنٹ ہیں ماشاء اللہ, بہت نیک آدمی ہیں ان کے والد. تو ہاشم ہاشمانی صاحب جو ہیں ہمارے, اور وہ یہاں کراچی کے ایک بزنس مین ہیں, لیکن یہ کہ نیک آدمی ہیں, اور بس بچہ بھی انشاءاللہ انہی کے انشاءاللہ, نصر اللہ تعالیٰ ایم شیعہ اعلیٰ در بھی, ایم شیعہ اعلیٰ در بھی انشاءاللہ. چلے واہ, تو الان من یاتی, امین من امین, امین فضل, امین او شعیب, یلا شعیب اول شيء انت وبعدين امین, ما في مشكله, تفضل. نعم جيد, صورتك واضحه, کیا کہا میں نے, صورتك واضحه, آپ کی فوٹو کلیئر ہے, یعنی آپ آ رہی ہے تصویر,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد شريف. أنا أعرف إمامكم نفسه. آپ دیکھیں شعیب بھائی آپ اس بات کو یوں کہنے بس تھوڑا سا تو صحیح ہو جائے گا. آپ بولیں اعرف نفسی امامکم, میں اپنا تعارف کرا رہا ہوں آپ کے سامنے. کیا کہیں گے بولیں دوبارہ, اعرف نفسی امامکم. یہ اب آپ اسٹارٹ لے لیں, میں لکھ بھی رہا ہوں یہ لفظ یہاں اعرف. ہاں چلیں, محمد أن أسكن في كراچي. أسكن في كراچي في منطقة أورنجي. في منطقة أورنجي صحيح. أنا طالب أيضا, أنا متزوج. أنا أدرس في جامعة كراچي في كلية الدراسة الإسلامية. أنا أيضا أدرس في أدرس اللغة العربية في مركز الدولي للعلوم الكيميائية والبيولوجية. ما شاء الله سنتا شعيب. نعم أنا أحب اللغة العربية. أحب اللغة العربية. أنا أحب اللغة العربية. أولادي أربعة, ثلاثة بنتين بنتون. ثلاث بنات. ثلاث بنات. بنت کی جمع. ثلاث بنات وواحد ابن. ما شاء الله. شكرا جزاك الله. بارك الله بك. أهلا وسهلا. اب دیکھیں متین صاحب بھی آ رہے ہیں نا, آپ ایک اسٹوڈنٹ کو میں کھڑا کروں گا اور آپ لوگ کوسچن آنسرز کریں گے ان سے کہ آپ کی مثال کے طور پر آپ کا نام کیا ہے, آپ کی عمر کتنی ہے, کہاں رہتے ہیں آپ, کیا کرتے ہیں آپ, کہاں پڑھتے ہیں آپ, اس طرح کوسچن بھی کرنے. نام متین فضل. اول شی تعارف ہے, تعارف. ایوا عارف نفس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسمی امین خان. انا طالب فی جامعہ کراچی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسمی امین خان من باکستان. انا طالب فی جامعہ کراچی. ادرس اللغۃ العربیہ فی المرکز الدولی للعلوم الکیمیائیہ والبیولوجیہ. ادرس دراسات المعلمین فی جامعہ کراچی. انا متزوج, لا ولد لی. دیکھا آپ نے انہوں نے کیا کہا, اب یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. اگر کوئی شادی شدہ ہے اولاد نہیں ہے تو انہوں نے کہا لا ولد لی, میرے بچہ نہیں ہے یعنی اولاد نہیں ہے, تو یوں کہتے ہیں لا ولد لی, مجھے اولاد نہیں. لا ولد لی. ثلاثة اخوات و ثلاثة اخوة. اسکن فی منطقہ کیماری قرب کلفٹن. قرب کلفٹن. رقم جوالی 0-3-4-3-5-6-4-7. اسکن اسرتی سعیدہ. یہ بھی نا بات ماشاء اللہ یا متین, بارک اللہ بکا. نعم قد عرفت نفسک باسلوب رائع ان شاء الله, بارک اللہ بک. فضل عود. نعم الان من ياتي؟ ليش انت مره ثانيه يعني تريد؟ ليش يا ناصر؟ اس کے لیے وہ آپ نے فرمایا تھا نا کہ بھائی کوئی ایک اور آئے گا اسے جو چاہے سوال پوچھ. اچھا اس کے لیے بھی تیار ہے. دیکھیں هذا جاهز للاسئله والاجوبه ما شاء الله. نعم یعنی تريد فاصل. چلیں اچھا دیکھیں اب یہ ہے کہ اب ایک میں لب بتا رہا ہوں, بریک کو کہتے ہیں فاصل. تو اب میں کیا کہہ رہا ہوں عربی میں, الان آپ کرنا چاہ رہی ہیں پھر اس کے بعد بریک کر لیں, یہ کہہ رہی ہیں بریک کے بعد. چلیں اچھا سنا دیں, کر لینے دیں. الان فاصل
ثم نواصل یہ لکھایا تھا نا میں نے الان فاصل ابھی بریک ہے ثم نواصل پھر ہم مزید آگے جاری رکھیں گے یہ ہم اینڈ میں کہہ دیں گے جملہ صحیح ہے آپ لوگ کہہ دیجیے گا فضلی چلیں اب یہ چار ہی ہیں تو اپنا ایک اور اسٹوڈنٹ ہو جائے شاید ان کو یہ ہوگا کہ میں بھول نہیں جاؤں کوئی بات نہیں انا عائشة انا من باكستان انا طالبة في الجامعة ادرس في اللغة العربية في كليات الدراسات الإسلامية بالکل دیکھنے اجازت ہے خمسة اخوان لدي خمسة اخوة قربا جامعۃ کراچی اور اگر آپ کو کوئی چیز کا کہنا ہے مجھے فلاں چیز اچھی لگتی ہے تو احب اللغۃ العربیہ احب تلاوت القرآن الکریم سمجھ آگئی بات احب الطعام کثیرا کیا مطلب ہو گیا اگر کسی کو یہ پسند ہو تو بھائی ہر ایک کی اپنی چوائس ہوتی ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں احب الطعام کثیرا ایسے ایسی چیزیں بتاتے جب ہم کہتے ہیں نا اسٹوڈینٹس کو کہ اپنی پسند بتائے تو کوئی کہتا ہے مجھے کھانا پسند ہے کوئی کہتا ہے مجھے یہ پسند ہے کوئی کہتا ہے ہاں تو احب طبخ الطعام تب ختم کہتے ہیں کھانے کے پکانے کو ماشاء اللہ هذه عائشہ قد عرفت نفسها بشکل جمیل تو تب خود طعام مطلب کوکنگ تب خود طعام طبخ تو بےخے طبخ کا مطلب ہوتا ہے کوکنگ تو احب طبخ الطعام مجھے کھانا پکانا اب کیسے کہیں گے ابھی بریک ہے پھر ہم دوبارہ آگے کنٹینیو کریں الان فاصل ثم نواصل نعم لعشر دقائق تقریبا اللہ الرحمن الرحیم نعم یا طلاب اہلا وسہلا بکم نحن الان نواصل انتہل فاصل فالآن نواصل ٹھیک ہے انتہل فاصل فالآن نواصل تو بریک ختم ہو گیا اب ہم اس کو جو ہے وہ آگے کنٹینیو کرتے ہیں نعم یا ممتاز فضل یا ممتاز السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تعارفی اسمی ممتاز احمد انا باکستانی انا عائش فی المنزل انا متزوج لدي ثلاثة اطفال ولدان وبنت واحدة انا الاخ الواحد ولدي ثلاثة شقيقات انا حرة وعمل مستشار ادارة اسكن في منطقة گلشن اقبال قرب جامعة قراتشي والدتي معلمة متقاعدة توفي والدي العام الماضي وكان أستاذ متقاعد من جامعة قراتشي رقم جوالي 0300234464 لا تعلق ماشاء اللہ هذا هو تعارف ہوگا اہلا وسہلا بکا حبیب اب دیکھیں انہوں نے کیا کہا بس تھوڑا سا اعراب کو تھوڑا سا توجہ سے سننا ہے اگر کسی کے والد کا انتقال ہو گیا تو وہ کہیں گے توفی والدی توفی تے کو بھی پیش ہے واو کو بھی پیش ہے دوبارہ بول دیں توفی توفی توف نہیں توف توفی والدی توفی اور اس کے لیے ایک اور ورڈ ہے یوں بھی کہہ سکتے ہیں آپ ایک تو یہ توفی والدی اب آگے بولیں فی العام الماضی کیا لکھا ہے یہ انہوں نے کہا تھا کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا پچھلے سال ہی تو فی العام الماضی مطلب پچھلے سال عام مانا سال اور ماضی مانا پچھلے تو پچھلے سال میں میرے والد کا انتقال ہو گیا ٹھیک ہے وہ بھی ریٹائرڈ تھے یونیورسٹی سے سب بتایا تو یہ ایک نیا ورڈ تھا بڑا اچھا انہوں نے بتایا تو جو ایسے اضافے والی چیزیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا جا رہا ہوں توفی والدی فی العام الماضی والد کا انتقال ہو گیا اور یوں بھی کہتے ہیں والدی مات کیا کہتے ہیں والدی مات ماتا یعنی ان کا انتقال ہو گیا ہاں تو یوں بھی آپ کہتے ہیں والدی مات
اسی طرح والدی توفیا, والدی توفیا یہ انداز ہوتے ہیں کسی کے انتقال کو بتانے کے. واضح ہو گئی بات, توفیا ماتا یہ ہو گیا. اور اگر والدہ ہیں, کسی کی والدہ کا اگر انتقال ہو گیا تو توفیت والدتی, بس تے لگ جاتی ہے, توفیت والدتی, توفیت والدتی. اسی طرح ماتت والدتی, مونس کے لیے اس طرح ٹینس چینج ہو جاتا ہے. ابھی آپ کے ذہنوں میں بہت سی ایسی باتیں آئیں گی, بالفرض بعد میں بھی آپ اپنا مزید انٹروڈکشن بنانا چاہتے ہیں, کوئی لفظ نہیں آ رہا تو آپ پرسنل الگ سے بھی پوچھ بھی سکتے ہیں. تو ابھی بھی موقع ہے, گروپ بھی ہے اور بھی آگے, آپ اس کی پریکٹس کریں اور بولیں. اب میں یہ چاہوں گا کہ جو ہمارا گروپ ہے نا, یہ جو مجموعۃ اللغۃ العربیہ, اس میں تمام اسٹوڈینٹس اپنے وائس نوٹ میں اپنی اپنے تعارف کو بول کر کریں گے. اس سے کیا ہوگا, آپ کا حوصلہ کھل جائے گا. ابھی دیکھیں کچھ اسٹوڈینٹ میں دیکھ رہا تھا تھوڑا تھوڑا گھبرا رہے تھے, لیکن جب ہم نے تھوڑا انہیں حوصلہ افزائی کی تو وہ بالکل سیٹ ہو گئے اور وہ صحیح سنا دیا انہوں نے, ڈرے نہیں وہ. تو یہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, تو آپ تو پریشان نہیں ہونا, گھبرانا نہیں ہے اور تھوڑا تھوڑا کر کے بولتے رہنا ہے. اب اور کوئی ہو, من غیرہ, کوئی اور آنا چاہتا ہے, تعارف کرانا چاہتے ہیں. دیکھیں ہمارا مقصد صرف بولنا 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 پڑھاتے رہنا نہیں ہے, آپ سے بھی تو سننا ہے نا کہ آپ نے کتنا کیچ اپ کیا ہے. اب آپ نے جو پچھلی محنت کی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے آ رہی ہے کہ آپ نے کھڑے ہو کر تھوڑی سی دیر پڑھایا, انٹروڈکشن تقریباً اسٹوڈنٹ سنا ہے. فمن یاتی ہونا, آپ ہی میں سے کوئی آنا چاہیں گے, اگر وہیں بیٹھے ہوئے سنانا چاہتے ہیں تو وہاں سے بھی سنا سکتے ہیں. کون سنائے گا تعارف, نام, من یعرف نفسہ, فضل آپ سنائیں گے جی. ہاں چلیں آپ سے بھی سن لیتے ہیں, ذرا یہ شروع سٹارٹ, آپ یہاں آ جائیں یا گھبراہٹ ہو رہی, چلے وہیں سے سنا دیں نام. لا باس لا باس, فضل فضل. اسمی فہیم من پاکستان. اچھا, انا طالب ادرس اللغۃ العربیہ فی جامعۃ کراچی, انا عازف, اسکن فی منطقہ گلبرگ, رقم جوالی. آپ تھوڑا سا ہاتھ کھڑا کریے گا, ہاتھ کھڑا کریں. ہاں اب آپ یہ بول رہے ہیں بھائی, یہ والے اسٹوڈنٹ بول رہے ہیں, آن لائن کو بتا رہا ہوں نا, فضل اللہ. رقم جبالی صفر, ثلاثہ واحد, ثلاثہ اثنین, ثلاثہ ثمانیہ, اثنین اثنین, اربع اربع, اسرہ کی اسرہ, سعیدہ. ماشاء اللہ, اسمک فہیم, اسمک فہیم, فہیم نام, انت فہمان. ماشاء اللہ, فہیم مانا ہوتا ہے سمجھدار, تو اس کو فہمان بھی کہتے ہیں عرب, کہتے ہیں انت فہمان, آپ بڑے سمجھدار ہو. انت فہمان نام یا فہیم, انت فہمان. چلیں, ومن غیرہ, ان کے علاوہ کوئی نام, انتی فضل. لدیہ والدی تاجر, والدتی غربت منزل لا تعمل, اخی تاجر, زوجتا اخی غربت منزل لا تعمل, ابنی اخی, ابن اخی, ابن اخی کیا آگے کمپلیٹ کر دیں نا, ابن اخی طالب, ابن اخی صغیر, کچھ نہ کچھ تو بولنا پڑے گا نا, صغیر حل ہونا, اسرتی اسرت سعیدہ, شاباش احسنتی. ومن غیرہا, اب ان کے علاوہ اور کوئی جو بھی آپ میں سے اسٹوڈینٹس آنا چاہیں, چلیں, ورنہ جو ہے نا ایک اور چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا اور وہ ہے اپنے, یہ ایک ریکارڈنگ میں نے نکالی تھی, کوئی بات نہیں اس کو دیکھ لیتے ہیں ابھی, عربک کی یہ آ گئی. شیخ تال تال تال, شیخ تال تال تال. اچھا ایک بات بتائیں کہ یہ جو آن لائن اسٹوڈینٹس ہیں ان کو اسکرین شیئر ہو رہی ہے بھائی, نظر آ رہی ہے اسکرین, نہیں آ رہی آپ لوگوں کو؟ نام یات اللہ, آن لائن طلبہ. جی سر نظر آ رہی ہے الحمدللہ. دیکھیں یہ عربی نہ آنے کے یہ نقصانات ہوتے ہیں, اور خاص طور پر ہمارا وہ طبقہ جو کام کاج کے لیے جاتا ہے, ٹھیک ہے, وہ بولا یا شیخ تعال تعال تعال, وہ بولا یا شیخ, یا شیخ. شیخ جو ہے نا گلف کنٹریز میں ایک
احترام کا ورڈ ہوتا ہے اور جیسے کسی عالم کے لیے ویسے تو شیخ کا لفظی مطلب تو ہوتا ہے بوڑھا کیا ہوتا ہے بوڑھے آدمی کو درحقیقت عربی میں کہتے ہیں شیخ کبیر ٹھیک ہے بوڑھا لیکن رسپیکٹ دیتے ہوئے کسی عالم کو بھی حتیٰ کہ بادشاہوں کو بھی وہ لوگ شیخ شیخ کہتے ہیں شیخ عیسیٰ بن فلاں بن فلاں تو ایک ادب کا لفظ ہو گیا عرب میں آپ دیکھیں وہ اس کو کہہ رہا ہے یا شیخ تعال کیا کہہ رہا ہے یا شیخ تعال بھائی آپ یہاں آؤ اب وہ سمجھ رہا ہے یہ جب وہ اس نے کئی مرتبہ سنا بندے نے سنا بولا تال تال تو وہ سمجھ رہا ہے تھال تھال بول رہا ہے تو وہ تھال لے کر آ رہے ہیں لوگ اب وہ اور غصے ہو رہا ہے عربی آدمی کہہ رہی یہ بات ہی نہیں سمجھ رہے میں ان کو بلا رہا ہوں یہ تھال لے کے آ گئے میرے پاس تو وہ غصے ہوئے جا رہا ہے اب آپ دیکھیے گا شیخ تال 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 میں نے کہا تھا نا کیا کہہ رہا اشادہ یہ کیا ہے میں تو بول رہا ہوں یہاں تم تھال اٹھا کے لے آئے اب ایک منتی کی نہیں بنتی نا اس نے غصے میں پھینک دیا اشادہ پڑھا تھا نا آپ نے ایش ایش کہتے ہیں ایش اسمک تو اشادہ یہ کیا ہے اب وہ دوسرے کو بلا رہا ہے کہ تم یہاں ہو سر اس کو سمجھاؤ تو اب وہ بھی تال لے آئے گا شیخ تال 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 ہاں شاید اس نے یہ بھی بولا مخ معافی دیکھیں اس نے کہا یعنی دماغ نہیں ہے تمہارے پاس مخ معافی دیکھا انت مخ معافی عرب کیا کہتے ہیں مخ کہتے ہیں دماغ کو تمہارے پاس دماغ نہیں ہے انت یعنی آپ یہ لکھ لیں انت مخ معافی معافی یعنی نہیں ہے آپ کے پاس دماغ نہیں ہے انت مخ معافی ہاں مخ مخ کہتے ہیں دماغ کو میرا خیال ہے شاید یہ سرائکی زبان میں کوئی وہ زبان اپنی لوکل لینگویج ہے وہاں کی سرائکی زبان بولنے کی میری عورت ہو تو تھال چاہیے ہو تھال تھال تن سی اگیا کیا کہ عورت ہو تھال تھال لگی تھی تھال سے ہو میں نے وہاں کی اور تھال تھال یہ تھا یہ تھال اب کیا کہہ رہے دیکھیں وہ عربی میں اس طرح گفتگو ہوتی یلا برا کیا اس نے یلا بولا ہے یلا یعنی چلو جلدی جاؤ برا مطلب باہر جاؤ چلو جلدی سے باہر جاؤ یلا برا یلا یعنی جلدی اور برا باہر جاؤ یہ عام زبان میں برا کہتے ہیں باہر کو اور اندر کو عام زبان میں کہتے ہیں جوا کیا کہتے ہیں اس طرح جی واؤ جوا جوا مانا اندر برا مانا باہر یہ عام زبان یا اللہ بھر رہا چلو باہر نکلو تم لوگ اب وہ اس طرح بول رہے ہیں وہ کیا کہنے یار تھال تھال مانگ رہے ہم تھال دینے وہ سمجھ نہیں رہا اب یہ لینگویج کے در حقیقت بظاہر تو ایک مزاحیہ وہ ہے اصل آپ کو یہ چیز سمجھائیں اب وہ کیا اس نے دیکھے کچھ لفظ بھی پڑھ لیا آپ نے انت مخ معافی دماغ نہیں ہے یا اللہ بھر جاؤ باہر نکل تو لینگویج نہ آنے کے نقصان پھر وہ غلامانہ سلوک بھی کرتے ہیں یہ سب کر رہے ہوتے ہیں تو بھارت تو افسوس کی بات ہے یہ آپ کے سامنے ہیں اچھا اب دیکھیں ایک تو یہ ویڈیو ہو گئی اچھا اس کے علاوہ بس میں یہی چاہوں گا آپ جو ہے وہ اپنا جب یہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اب ایک اور ایک بڑی پیاری ہی ایمان افروز ایک قصہ ہے ایک حکایت ہے یہ کہہ لیں اس کو آپ نے کوشش کرنی ہے سننا ہے سمجھنا ہے اور کتنا آپ کو سمجھ میں آتا ہے پھر ہم یہ دیکھتے ہیں ٹھیک ہے کہ آپ کتنا سمجھ پاتے ہیں چلے پہلے ایک اور چھوٹی ویڈیو یہ میں لگاتا ہوں اس میں بھی عربی کے بہت سے الفاظ سیکھیں گے آپ یہ ایک بڑا نیکی کا کام کیا بندے نے جدہ کا واقعہ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ کیا لکھا ہوا ہے پڑھ کے بتائیں مجھے
بتائیے. ہاں پہلے پڑھیں یضع ثلاثہ یضع ثلاجہ یضع ثلاجہ اب دیکھیں اس کو سمجھیں میرے ساتھ. اب بولیں مواطن سعودی یضع ثلاجہ. مواطن کا مطلب ہوتا ہے سٹیزن شہری. کہہ رہے ہیں ایک سعودی سٹیزن نے رکھ دیا ہے ثلاجہ ڈی فریزر کو. اس کو کہتے ہیں ثلاجہ جو ڈی فریزر رکھا ہوا. ٹھیک ہے, ثلاجہ کسے کہتے ہیں؟ ڈی فریزر. تو کہہ رہے ہیں کہ ایک سعودی شہری نے, مواطن مانا شہری, اردو میں ہم شہری کہتے ہیں سٹیزن, تو سعودی شہری نے رکھ دیا ہے ثلاجہ ڈی فریزر امام منزلہ. ابھی ایک ورڈ آیا تھا امامکم, خالد بھائی نے کہا تھا نا, تو امام کا مطلب ہوتا ہے سامنے. یہ امام نہیں ہے, اکثر طلبہ اس کو امام سمجھ لیتے ہیں. امام مطلب سامنے آگے. امام منزلہ بولیں اپنے گھر کے سامنے, اپنے گھر کے آگے. ایک سعودی شہری نے رکھ دیا ایک ڈی فریزر امام منزلہ اپنے گھر کے آگے. وفیہ العصائر بولیں, اور اس میں جوسس ہیں. کیا ہیں اس میں؟ کیا تھے؟ جوسس تھے. تو اس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ اس کے اندر جوسز ہیں, جوس رکھے ہوئے, اور عصیر کی جمع ہے عصائر. کس کی جمع؟ عصیر مانا جوس, تو عصیر کی جمع عصائر آتی ہے. اس میں جوسز مختلف جوس کی بوتلیں رکھی ہوئی ہیں. والمیاہ, کیا لکھا ہوا ہے؟ میاہ. اور اس کے اندر پانی بھی ہے. یہ تے کے جو نقطے دلے میں نا غلط ہے, یہ ٹائپنگ مسٹیک ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے. والمیاہ, میاہ جو ہے نا یہ ماؤن کی جمع ہے. عربی میں پانی کی بھی جمع آتی ہے جب زیادہ پانی کی بوتلیں ہوں, جیسے زیادہ پانی ہوں. تو کہہ رہے ہیں والمیاہ, اور اس نے پانی بھی رکھ دیا. والطعام بولیں, اور کیا رکھ دیا ڈی فریزر میں؟ کھانا. مجانن, سب بولیں. مجانن کا مطلب ہوتا ہے فری, فری آف کاسٹ, یعنی کہ جب جس کا پیسے ویسے نہ ہو. ٹھیک ہے نا, تو اس نے فری جو ہے یہ ساری چیزیں رکھ دی. کوئی پیسے نہیں لے رہا وہ ڈی فریز کے, کوئی بھی ڈی فریزر سے نکالے تو جی پیسے بھرنے, کچھ بھی نہیں. مجانن یعنی فری, مفت میں. حتی بولے حتی یخفف حرارت الطقس علی المارتی. تو مار رہ, یہ مار رن کی جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ مار, مار کی جمع ہے. اور مار کا مطلب ہے گزرنے والا ایک آدمی, اور مار رہ کا مطلب گزرنے والے لوگ, ان کو کہتے ہیں مار رہ. رے پہ تجدید ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ ایک سعودی شہری نے ڈی فریزر رکھ دیا اپنے گھر کے آگے, اس میں جوسز پانی اور جو کھانا ہے فری آف کاسٹ رکھ دیا. حتی یخففا, تاکہ وہ کم کر دے, تاکہ وہ کم کر دے. حتی یخففا کا مطلب کیا ہے؟ تاکہ وہ کم کر دے حرارت الطقس, موسم کی گرمی کو. حرارہ مانا گرمی, اور طقس مانا ہوتا ہے ویدر, موسم. ٹھیک ہے, فضا. یہ یاد رکھیں, موسم کے لیے اور بھی الفاظ ہیں. حتیٰ کہ جو موسم ہم اردو میں کہتے ہیں, یہ عربی سے ہم نے لیا ہے. عربی میں کہتے ہیں موسم. کیا کہتے ہیں؟ عرب صرف موسم کہتے ہیں, ہم موسم کہتے ہیں. تاکہ وہ موسم کی گرمی کو کم کر دے, علل مارا, گزرنے والے لوگوں پر, مطلب گزرنے والوں کے لیے آسانی کریں, ان کی گرمی کم ہو جائے, کہ وہ جوس پی لیں, پانی پی لیں, بھوک لگ رہی ہے کھانا کھا لیں. تو وہاں پہ تو گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور یہ فری آف کاسٹ اس نے کام کیا تاکہ لوگوں کے ساتھ نیکی کرے. یہ ایک بات لکھی ہوئی ہے. اب یہ تو بڑی فصیح عربی گاڑی لکھی ہوئی ہے, اس کو ایک مرتبہ کوئی پڑھ کے بتا دے کیسے پڑھیں گے. مواطن سعودی, ہاں, یضع کا مطلب ہوتا ہے رکھنا, رکھ رہا ہے, اس نے رکھ دیا. یضع علل مار رہا. اب اس کو ذرا غور سے سنیے گا, ٹھیک ہے, کہ یہ اس کو میں تھوڑا سا ابھی یہاں کر جی لازم مبادرہ. اب دیکھیں کس طرح بول رہا ہے, وہ بولتا چلا جا رہا ہے. طبعا ما شاء الله تبارك الله هذه الثلاجه مبادره. طبعا ما شاء الله تبارك الله هذه الثلاجه مبادره من خالتي الله يطول بعمرها. حطت الثلاجه وكل بعد فتره نعبيها زي كذا, واليوم شفتها فاضيه, ورحنا انا وولد خالتي وعبيناها زي ما شاء الله تبارك الله. الفكره من تصوير المقطع هذا اللي هو ننشر النصيحه فقط. والثلاجه اي احد يمر من الشارع هذا في جده يجي ويحط فيها اللي يبغى, والله يكتب لنا الاجر ويكتب لها الاجر. اب کیا صحیح میں آیا, کتنا کس کو صحیح میں آیا, کچھ صحیح میں آیا نہیں آیا, وہ کیا الفاظ کہہ رہے ہیں, الفاظ بتائیں. طبعا ما شاء الله تبارك الله, کہہ رہے ہیں ما شاء الله تبارك الله, صحیح نا؟ طبعا طبعا
طبعا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله لازم مبادره طبعا عندما ضغطت يعني اوف كورس يعني بكل الثلاجه ما شاء الله ما شاء الله جسم لي كده يا بورت شي بعد ما شاء الله ايش تراك لازم مبادره من خالتي الله يطول بعمرها طبعا ما شاء الله تبارك الله هذه الثلاجه مبادره من خالتي الله يطول بعمرها اب دیکھیں هذه ثلاجه ابو کہہ رہا ہے هذه ثلاجه کیا کہہ رہا ہے وہ غور سے سنیں گے نا تو اپ کو الفاظ سمجھ میں آئیں گے اس سے لسننگ اچھی ہوگی اور یہ سعودی ایکسنٹ ہے هذه ثلاجه تو سلاجا کو تلاجا کر دیا هذه تلاجا اس کے بعد اس نے کہا مبادرا کیا مبادرا کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی ایک اچھا قدم اٹھانا آگے بڑھنا کیا کہتے ہیں وہ انیشیٹیو لینا تو اس کو کہتے ہیں مبادرا ٹھیک ہے سلاجا ڈی فریزر هذه تلاجا مبادرا من خالتی کیا کہہ رہا ہے من خالتی وہ اپنی خالہ کا بتا رہا ہے یہ جو آدمی بول رہا ہے اس کی خالہ نے رکھا یہ ان کا گھر ہے یہ تو کہہ رہا ہے هذه ثلاجه مبادره من خالتي یہ ایک اچھا قدم ہے ایک اچھا جو ہے قدم ہے یہ اچھی پہل ہے پیش قدمی ہے یہ اچھی ایک پیش قدمی ہے انیشیٹو یہ ہوتا ہے نا من خالتي میری خالہ کی جانب سے ٹھیک ہے اس طرح بولا غور سے سنیے گا طبعا ما شاء الله تبارك الله هذه ثلاجه مبادره من خالتي الله هذه ثلاجه مبادره من خالتي کیا کہہ رہا ہے هذه ثلاجه مبادره من خالتي اپ سمجھ میں آ رہا ہے اس طرح لسٹنگ ہوگی اور پھر آپ کو عربی ایکسنٹ بھی اسی طرح سمجھ میں آنے لگ جائے کیسے اس نے جلدی سے بولا دیں گے غور سے سنیں پھر آہستہ آہستہ ہم آگے چلیں گے یہی چیز اصل میں عربی سکھائے گی کیونکہ ہم یہ پڑھاتے ہیں نا مسمو کا ایش اسمو کا انا اسکن فی منتقبہ بولتے ہیں بھائی یہ تو ہم نے عربی سنی نہیں ہم نے تو یہ عربی سنی جو ہم سے کورس کرتے جاتے ہیں تو اسی لیے ہم یہ والی عربک سنا رہے ہیں آپ کو کہ دیکھیں کس طرح اس کا ایکسنٹ لے جائے تیزی سے بول رہا ہے بس تھوڑا سا سمجھنے کی بات ہوتی ہے جب آپ اس عربی کو بھی پڑھیں گے تو اس کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا پھر جس ریجن میں ہوں گے ان کا جو ایکسنٹ ہوگا جو لہجہ ہوگا وہ آپ خود ہی کیچ اپ کر لیں اور بولنے لگ جائیں گے اب پھر ہم مزید آگے بڑھیں صلی اللہ تبارک اللہ هذه ثلاجه مبادره من خالتي الله يطول بعمرها اللہ يطول بعمرها اب آگے اس نے اپنی خالہ کو دعا دی اس نے کہا کہ یہ جو مطلب ڈی فریزر رکھا ہے یہ اچھی پیش قدمی ہے میری خالق کی جانب سے اللہ يطول بعمرها کیا کہا ہے اللہ يطول بعمرها دیکھیں کیا کہا ہے اس نے اب یہ لفظ یوں ہے اللہ یطول بعمرها بولیں اب اس نے اسی بات کو کہا اللہ یطول بعمرها اللہ یطول بعمرها اللہ لمبی کرے ان کی عمر یہ مطلب ہے اللہ یطول بعمرها مطلب اللہ ان کی عمر کو لمبا کرے یعنی اللہ انہیں لمبی زندگی دے یہ کہہ رہے ہیں اب دوبارہ سنیے اور پھر ہم ایک ایک جملہ آگے بڑھتے جائیں گے لکھتے جائیں اللہ مبادرہ اور سے سنیے طبعا ما شاء الله تبارك الله هذه الثلاجه مبادره من خالتي الله يطول بعمرها حطت الثلاجه اب اس کے بعد اس نے ایک اور جملہ کہا چلیں نئی نئی عربی آپ کو بہت اچھی عربی ہو جائے گی انشاءاللہ اگر آپ نے غور کیا حطت الثلاجه اس نے کیا کہا حطت الثلاجه حطت کا مطلب ہوتا ہے جو اوپر آپ نے یدعو پڑھا تھا یدعو رکھنا تو عام یعنی کہ جیسے لکھنے والی عربی میں یدعو وضع اس طرح کہتے ہیں وضعت لیکن اس کو کہتے ہیں حقا حتا کا مطلب ہوتا ہے رکھنا حقت الثلاجه یہ ڈی فریزر انہوں نے رکھا ہے کیا کہہ رہے ہیں حقت سب بول لیں حقت الثلاجه یہ ڈی فریزر رکھا ہے انہوں نے حقت کا مطلب رکھا ہے حقت الثلاجه یہ ڈی فریزر انہوں نے رکھا ہے مطلب خالہ نے رکھا عورت کے لیے وہ یعنی خاتون کے لیے ورڈ آتا ہے دوبارہ میں کہتا ہوں من خالتي الله يطول بعمرها حطت الثلاجه وكل بعد فتره نعبيها زي كذا اب دیکھیں اس نے کیا کہا قل بعد فتره نعبيها زي كذا غور سے سنیں قل اس نے کہا قل بعد فتره نعبيها زي كذا کیا کہا یہ زی کدہ بہت بولتے ہیں عرب خاص طور پر اہل سعودی اب اس کو بھی سمجھے اب اس کے بعد اس نے کہا کل بعد فترہ بولیں نعبیہا زی کدہ نہیں میں بتا رہا ہوں یہ نون جو ہے نا میرے سے اصل میں مجھ سے لکھنے میں وہ مسٹیک ہوئی میں دوبارہ لکھ رہا ہوں اور اب میں اس کو جو ہے نا آپ اس کو صحیح سے دوبارہ لکھیں یہ دیکھیں یہ کہا ہے قل بعد فترة نعبي اب نون آیا نہیں آیا ابھی بس اوقات لکھنے میں وہ ہٹ جاتا ہے نا بٹ ہاں تو وہ ٹائپنگ کے اندر میرے سے مسٹیک ہوئی ہے قل بعد فترة نعبيها زي كده یہ لے ہم نے صحیح کر دیا اس کو آپ سہمے آ گیا
کل بعد فترہ کا مطلب کیا ہوا ہر کچھ عرصے کے بعد کیا ہو گیا ہر کچھ عرصے کے بعد فترہ کا مطلب ہوتا ہے عرصہ ٹائمنگ پیریڈ ٹھیک ہے نا ایک وقت کے ٹکڑے کو کہتے ہیں فترہ تو جسے ہم کہتے ہیں عرصہ کیسے میں نے آپ کو اردو میں سمجھا سمجھ آئے گا کل بعد فترہ کل مانا ہر بعد فترہ کچھ عرصے بعد ہر کچھ عرصے بعد نعبیہا ہم اسے بھر دیتے ہیں کسے بھر دیتے ہیں ڈی فریزر کو یہ ہاں ڈی فریزر کی طرف جا رہی ہے نعبی ہم بھر دیتے ہیں نعبیہا زی کیدا اسی طرح زی کیدا کا مطلب کیا ہوتا ہے اسی طرح تو اس طرح کرنے کو کہتے ہیں زی کیدا جیسے اگر آپ بولیں کہ آتی نہیں زی کیدا اسی کی طرح کی ایک چیز مجھے دے دو زی مانا ہوتا ہے جیسا کیدا مانا زی کا مانا ہوتا ہے مثل اور کیدا مانا ہوتا ہے اس طرح تو اس طرح کی مثل یعنی ایسی چیز مجھے دے دو کون سا پہلا والا زے ہے دوسرا والا زال ہے زی کیدا زی کیدا بہت بولتے ہیں لوگ عربی لوگ زی کیدا مطلب ایسا ایسا اسی طرح ہم اس کو بھر دیتے ہیں اسی طرح یا ایسا اس جیسا ان معنوں میں آتا ہے جیسے اگر میں آپ کو بولوں کہ آتینی کاس زی ہادا کیا کہوں زی ہادا اسی کے زی ہادا مطلب اس کے جیسا ایک گلاس دے دو مجھے زی ہادا اس کے جیسا زی مانا جیسا گلاس مانا کاس کاس کیا یہ ہا قضا سے ہی تو نکلا ہے قضا جو آپ کہہ رہے ہیں اب آپ سمجھ گئے تو وہ قضا کو کیدا کیدا کر دیا کیا کہتے ہیں وہ بولنے میں کیدا زی کیدا حالانکہ لکھا ہوا قضا ہے زی کیدا لیکن ہم نے آپ کو صحیح لکھ کے بھی بتا دیا بول کیا رہا ہے وہ بھی بتا دیا لکھنا کیسے یہ بھی بتا دیا اب دیکھیں کیونکہ یہ میں ہٹاؤں گا نا تو یہ آپ کو تھوڑا سا اس کا وہ صحیح سے دکھے گا نہیں ایک منٹ رکے یہ اس کو میں یہاں لے جاتا ہوں سائڈ میں شاید یہاں تھوڑا سا بہتر جا گیا بعد کل فترہ کیا کہا اس نے ہاں بعد کل فترہ نعبیہا ذی کدا اب آپ اس کو غور سے سنیں هذه الثلاجه مبادره من خالته الله يطول بعمرها حطت الثلاجه وكل بعد فتره کل بعد فتره یہی کہا نا کل بعد فتره ہر کچھ عرصے بعد نعبیہا ذی کدا نعبیہا ذی کدا بولا نعبیہا ذی کدا آگے کیا کہہ رہا والیوم شفتها فاضیہ والیوم شفتها فاضیہ کیا کہا اس نے بولیں والیوم اور آج کس کو سمجھ میں آ رہا ہے چلیں میں لکھ کے بتاتا ہوں پھر آپ بتائیں والیوم شفتها والیوم شفتها فاضیہ کس کو سمجھ میں آ رہا ہے مانا والیوم شفتها فاضیہ اور آج شفتها کا مطلب ہے شفتو کا مطلب ہے میں نے دیکھا اور آج میں نے دیکھا اسے ڈی فریزر کو فاضیہ خالی کیا کہہ رہا ہے آج میں نے ڈی فریزر کو دیکھا وہ خالی ہوا ہوا تھا فادیہ کہتے ہیں عام سلینگ لینگویج میں فادی کہتے ہیں خالی کو اور آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں جو اردو میں ہم اسپیس جو ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں فضا فضا سے ہی نکلا ہے فادیہ تو جو چیز خالی ہے وہ اسپیس بالکل خالی تو فادیہ بنا دیا فضا سے نکلا ہے فضا بھی عربی کا لفظ ہے جو ہم اردو میں کہتے ہیں والیوم شفتها فاضیہ بولے شفتها فاضیہ آج میں نے اسے خالی دیکھا اب وہ بتائے گا میں نے خالی دیکھا تو اس کو پھر بھر دیا یہ کہہ رہا ہوں تبارك الله هذه الثلاجة مبادرة من خالتي الله يطول بعمرها حطت الثلاجة کیا مطلب ہے حطت الثلاجة بھول تو نہیں گئے میری انہوں نے رکھا ہے یہ ڈی فریزر وكل بعد فترة نعبيها زي كذا واليوم شفتها فاضية ورحنا انا ولد خالتي اب کیا کہہ رہا ہے فرحنا اب سنیں فاضية ورحنا انا ولد خالتي وعبنا دیکھیں یہ کیا کہہ رہا ہے فرحنا فا ابھی میں نے کہا تھا وین راہ راہ کہا تھا اسی راہ سے رحنا نکلا ہے فا کا مطلب ہے تو فا کا کیا مطلب ہے تو رحنا تو ہم چلے گئے ٹھیک ہے نا فرحنا انا اب غور سے سنیں اب انا کون کون گیا اس کو بھی سنیں فرحنا کا مطلب ہے تو ہم چلے گئے مطلب یہ بازار جائے گا چیزیں لے کے آئے گا یہ بتائے گا غور سے والیوم شفتها فاضیہ ورحنا انا ولد خالتی وعبنا اب دیکھیں فرحنا ہوا ولد خالتی کیا کہا اس نے فرحنا تو ہم گئے ہوا ولد خالتی اور خالہ کا بیٹا بھی ساتھ گیا کزن ٹھیک ہے نا فرحنا انا و ولد خالتی تو ہم گئے اور خالہ کا بیٹا گیا فرحنا و ولد خالتی کا مطلب کیا ہو گیا میری خالہ کا بیٹا ولد مانا لڑکا خالہ مانا خالہ اور یا مانا میرا تو پھر ہم اور میری خالہ کا بیٹا ہم دو ہم سب گئے ہم لوگ گئے فرحنا و ولد خالتی کہاں گئے اب آپ دیکھیں آپ کیا کہتا اب آپ سن کے بتائیں کہاں گئے زي كذا واليوم شفتها فاضيه
ورحنا انا ولد خالتي وعبيناها وعبيناها كيا مطلب ہو گیا عبيناها دیکھیں کیا کہہ رہا ہوا عبيناها یہ بھی عام لہجہ حالانکہ اس کو صحیح لکھنا چاہیے عبناها کیا لکھنا چاہیے لیکن یہ امزا کو انہوں نے یا میں بدل دیا ٹھیک ہے نا جیسے ہم لہجے میں تھوڑا سا بگاڑ کے تھوڑا بول رہے ہوتے ہیں سٹائل میں تو وہ کہہ رہا ہے فرحنا وولد خالتی وعبيناها وعبيناها اس کا مطلب ہو گیا تو ہم گئے اور میری خالہ کا بیٹا گیا وعبيناها اور ہم نے اسے بھر دیا وعبينا اور ہم نے بھر دیا ہا اسے ابھی آپ نے نہیں پڑھا تھا نعبی نعبی وہاں جو نعبی آیا تھا نیچے کل بعد فترہ اسی کے نیچے لکھا ہوا ہے دیکھ لیں اسکرین میں کل بعد فترہ نعبیہا کچھ عرصے کے بعد ہم اس کو بھر دیتے ہیں تو یہ پریزنٹ فیوچر ٹینس ہے ہم بھرتے ہیں اور عبینا مطلب ہم نے بھر دیا فرحنا وولد خالتی وعبیناها تو ہم گئے اور میری خالہ کا لڑکا بھی ساتھ گیا وعبیناها اور ہم نے پھر اس کو ڈی فریزر کو بھر دیا یہ ہو گیا اب اس کے بعد آگے کیا کہتا ہے اب آپ دوبارہ سنیں تھوڑا سا کلام ہے لیکن اس کو سن اگر یہ چیز کر لی نا آپ کی اتنی بہترین لینگویج ہو جائے گی کہ آپ خود حیران ہو جائیں کہ بغیر عرب بول گئے آپ اس طرح سمجھ رہے ہیں پھر اس کے بعد آپ اگر کسی عرب سے دوستی کر لیں اور اس سے بات چیت کریں ٹھیک ہے اور وہ آپ کو سیکھنے سکھانے کا وہ لوگ جب وائس چیٹ کرتے ہیں سب آپ کو بہت فائدہ ہوتا ہے ورحنا انا ولد خالتي وعبيناها زي ما تشوفون ما شاء الله تبارك الله زي ما تكون وعبيناها انا وولد خالتي زي ما تكون يعني کہ جیسے وہ ہوتا تھا ویسا ہی ہم نے اس کو بھر دیا زي ما تكون جیسے وہ ہوتا تھا بھرا ہوا ہوتا تھا ایسا بھر دیا زي ما تكون بناها زي ما تشوفون ما شاء الله تبارك الله پھر بولنا ما شاء الله تبارك الله یعنی اللہ کی دیکھیں بار بار تعریف کرنا اچھا چلیں یہ بھی لکھ دیتا ہوں زي ما تكون کیسے بول رہا ہے تو وہ اس طرح کہہ رہا ہے زے ما تکون جیسے وہ ہوتا تھا ایسے ہی بھر دیا زے ما تکون گرا زے کا مطلب ہے جیسا ما تکون مطلب ہوتا تھا کیا مطلب ہو گیا تو جیسا ہوتا تھا عبیناها زے ما تکون ویسا ہی جیسے ہوتا تھا ویسے ہی عبیناها زے ما تشوفون ما شاء الله تبارک اللہ الفکرہ فکرہ کا مطلب یہ ہے کہ جو آئیڈیا اور سوچ کی بات ہے نا وہ یہ ہے الفکرہ یعنی کہ یہ جو کہہ رہا ہے میں نے شیئر کی ویڈیو اس کے نا سوچ کی بات ہے اس کے نا آئیڈیا یہ دیا جا رہا ہے آپ کو ایک خیال پیش کیا جا رہا ہے الفکرہ سمجھنے کی تصویر المقطع سمجھنے کی بات الفکرہ من تصویر المقطع هذا تصویر مقطع هذا کیا کہا اس نے الفکرہ فکرہ یوں لکھیں گے یہاں میں سائیڈ میں لکھ رہا ہوں آپ کو نظر امید آ رہا ہوگا سب کو الفکرہ تصویر مقطع جدید ترین دیکھیں اس وقت کی جو بولی جانے والی عربی ہے وہ ہے اور سعودی ایکسنٹ ہے الفکرہ تصویر مقطع هذا اور مقطع کو بھی لوگ یوں کہتے ہیں مقطع هذا قاف کو بھی غاف کر دے گا بولنے میں الفکرہ تصویر مقطع هذا دوبارہ بولیں تصویر مقطع هذا بھائی اس نے ویڈیو شیئر کی ہے نا نیٹ پر تو وہ کہہ رہا ہے کہ مقطع کہتے ہیں کلپ کو کوئی بھی ویڈیو کلپ ہو اس کو کہتے ہیں مقطع ٹھیک ہے ہم کہتے ہیں نا کلپ یہ کہتے ہیں مقطع تو کہہ رہے ہیں اس ویڈیو کلپ میں سوچ کی بات یہ ہے سوچ و فکر کی بات یہ ہے آئیڈیا یہ دیا جا رہا ہے الفکرہ تصویر مقطع هذا تصویر کہتے ہیں ویڈیو بنانے کو اور مقطع مانا کلپ تو اس تو تصویر مقطع کا مطلب کیا ہو گیا ویڈیو کلپ کیسے بنا تصویر مانا ویڈیو اور مقطع مانا کلپ سمجھ آ گئی بات ویڈیو کلپ کہہ رہے ہیں تو سوچنے کی بات اس ویڈیو کلپ میں یہ ہے ہم نے اس لیے شیئر کیا ہے گویا کہ یوں کہنا چاہ رہا اب وہ کیا کہہ رہا ہے سنیں بڑی غور کی بات ہے تصویر المقطع هذا اللي هو ننشر النص اللي هو ننشر کیا کہا اس نے اللي هو ننشر اللي هو ننشر ننشر کا مطلب ہے اس کو شیئر کرنا پھیلانا اسپریڈ کرنا ٹھیک ہے نا کہہ رہے ہیں کہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس ویڈیو کلپ اللی ہوا ننچور کا مطلب ہے جسے ہم شیئر کر رہے ہیں جسے ہم پھیلا رہے ہیں جسے ہم پھیلا رہے ہیں ننچور نشر کر رہے ہیں اللی ہوا کا مطلب جسے ننچور ہم پھیلا رہے ہیں اور یہ جو اللی ہے نا اللی یہ عربی کے اندر الذی سے نکلا ہے کس سے نکلا ہے جو قرآن پورا بھرا ہوا ہے یا ایھا الذین آمنوا کیا الذین آتا ہے الذی آتا ہے الذی کے لوگ کہتے ہیں اللی تو الذی کا مطلب ہوتا ہے جو یا جسے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو ویڈیو کلپ ہے اللی ننشر هذا جسے ہم نشر کر رہے ہیں جسے ہم لوگوں میں پھیلا رہے ہیں اس کے نا آئیڈیا کی بات یہ ابھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی اب وہ بتائے گا کیا مقصد ہے اس کا صحیح فقط
اب غور کے اج یہ لفظ یار اپ سب کو آ جانا چاہیے چلیں اب اپ سن کے بتائیں مجھے الفكره من تصوير المقطع هذا اللي هو ننشر النصيحه النصيحه مطلب کیا مطلب ہے یہ جو ویڈیو کلپ ہم نے سب میں پھیلایا شیئر کیا وائرل کیا وائرل کرنا ننشر ہونا وائرل کرنا جو ہم وائرل کیا ہم نے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو نصیحت ہو فقط پھر کہہ رہا فقط صرف نصیحت ہے ہمیں دکھلاوا نہیں کرنا یہ کہنا چاہ ہم چاہتے ہیں لوگوں کو نصیحت کریں النصیحه فقط غور سے سنیں صلاح بچیاں بیٹھی ہیں یعنی اتنے تیرا کام نہیں بانٹ هذا اللي هو ننشر النصیحه فقط وثلاجه یہ کسی اور کی بھی آواز آ رہی ہے مجھے سمجھے بولا ہوں چلیں میں نے میوٹ آل کر دیا ابھی بھائی برائے کرم اپنے مائک کو میوٹ رکھا کریں بولے اس میں آواز کیسے تر النصیحه فقط وثلاجه اي احد يمر من الشارع هذا اب یہ مزید اس نے اس میں کہا ہے کیونکہ دیکھیں دو تین منٹ رہ گئے میں نہیں چاہ رہا ہوں زیادہ آپ کو کروں پھر وہ یہ بتا رہا ہے کہ جو بھی کہہ رہے ہیں مقصد بھی یہی ہے کہ جو بھی یہاں سے گزرے اب آگے یہ بول رہا ہے وہ کہہ رہا ہے جو بھی گزرے نا تو وہ اس کو پانی وغیرہ لے لے پی لے کھا لے تاکہ وہ تھوڑی سی گرمی ارمی اس کی وہ کم ہو اور تھوڑا ریلیکس ہو اور ایک نیکی کا کام دیکھے کیونکہ بغیر پیسے کے تو کہیں پہ کچھ بھی نہیں ملتا ٹھیک ہے نا تو ایک نیکی کے لیے والنٹیرلی انہوں نے کام کیا تو کہہ رہے ہیں یہی ہے کہ اس طریقے کی نیکی کرنی چاہیے گرم علاقوں میں اس قسم کے جوسز ہو جائیں ٹھنڈے علاقوں میں اسی دیکھیے سوپ وغیرہ وہ تقسیم کریں نیکی کے کام کرتے رہو اب دیکھیں اب میں اس کو جو ہے نا باقی کو ہم پہلے نیکسٹ کلاس میں کر لیں گے ہم وہ نہیں کرتے ہیں ٹھیک ہے لیکن یہ یہی بول رہے ہیں آگے آپ کو سنا پورا دیتا ہوں من تصوير المقطع هذا اللي هو ننشر النصيحة فقط والثلاجة أي أحد يمر من الشارع هذا في جدة كان هيك والثلاجة أي واحد يمر الشارع في جدة كان جدة میں جو بھی آدمی روڈ پہ سے گزر رہا ہو یہ کہہ رہا ابھی آگے جدة يجي ويحط فيها اب کہہ رہے يجي ويحط فيها کیا کہہ رہے يجي يجي کا مطلب تو وہ بندہ آئے يجي کا مطلب کیا ہوتا ہے عام زبان میں کہتے ہیں ای جی کہنے وہ بندہ آئے جو بھی روڈ سے گزر رہا ہو ای جی ویحط فیہا وہ کوئی بھی بندہ گزر رہا وہ بھی آئے اور اس کے اندر رکھ دے اس ڈیفیبریلیٹر میں ہماری اجازت ہے وہ بھی نیکی کرے جب خالی ہو رکھ دو آپ لوگ بھی ساتھ دو ہمارا ویحط فیہا ای جی ویحط فیہا وہ بندہ آئے اور اس میں رکھ دے اللی یبغا یعنی جو بھی بندہ چاہے اللی یبغا جو بھی چاہے یہ یبغا تبغا بہت بولتے ہیں ایش تبغا آپ کو کیا چاہیے سعودیہ میں ایش تبغا کیا چاہیے تبغا بہت بولتے ہیں تو اللی یبغا یعنی جو بھی چاہے من الشارع هذا في جدة يجي ويحط فيها اللي يبغى والله يكتب لنا الاجر ويكتب لها الاجر الله يكتب لنا الاجر اللہ ہمارے لیے بھی اس میں ثواب لکھے وہ يكتب لها الاجر اور ان کے لیے بھی ثواب لکھے ان کے لیے کس کے لیے لہا خالہ کے لیے کہہ رہے کام تو خالہ نے کیا لیکن ہم بھی مل کے نیکی کر رہے ہیں اللہ یکتب لنا اجر ویکتب لها اجر یوں بول رہا ہوں تو یہ لہجہ ہوتا ہے ان کا اللی یجی یحط فیہا اللی یمر علی الشارع فی جدہ جدہ میں جو بھی روڈ سے گزر رہا ہو وہ بھی رکھ دے اور اس کے اندر اس طرح نیکی کے کام کو آگے تو یکفی الیوم ھذا یا طلاب الحمدللہ نحن نوقف الان الساعة الرابعة تماما کیا کہا میں نے پورے چار بجے ہیں اچھا گھڑی کیسے بتاتے ہیں ٹائم کیسے بولتے ہیں اس کا بھی ہم آپ کو پورا ایک لیکچر دیں گے ایسا پرفیکٹ ٹائم بتائیں گے آپ لیکن اس کے لیے 100 تک کی گنتی پکی کر لیں انشاءاللہ تعالی تو پھر آپ بہترین انداز میں ٹائم بتائیں گے کہ اور جدید اس میں آج کل ٹائم کیسے بیان کیا جاتا ہے اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کر لیں اذا فی عندکم سوال فیمکنکم ان تسالوا والا نحن نوقف التسجيل وننهي الدرس بتائیے فی سوال یا طلاب معافی انشاءاللہ طيب وين اخونا فصيح تعال يا حبيبي تعال اب میں تعال بول رہا ہوں نا اور وہ کیا سمجھ رہے تھے تو یہ مسئلہ ہے چلیں وما علينا الا البلاغ والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته يا طلاب الاكارم والطالبات الكريمات